हेलो। जी साहब, इस्तकबाल है आपका। हाँ जी, कुछ पढ़ के बताओ। अरे वाह, फॉर्मेट जानते हैं हमारे माहिर साहब। हाँ पढ़ हाँ, के बताओ। रेगुलर दिया करो। दुआ को मत पढ़ो। हाँ, दुआए कुनूत पढ़ दो। अरे वाह एडम यार, ये तो तुम्हारा मैं सर ये तुम्हारे तो सारे क्राइटेरिया। अल्लाह अल्लाहुम्मा मैं तो इन्ना नस्तईनुका व फातिहा से काम नस्तगफिरुका व चला लेता नु'मिनु हूँ। बिका व नतवक्कलु अलैका व नुस्नी अलैकल खैर व नशकुरुका व ला नकफुरुका व नखलु व नतरुकु मा यफजुरुक अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व लका नुसल्ली व नसजुदु व इलैका नस्अलु व नफ्रिदु। भूल गया था। चले कोई बात अच्छा, नहीं, कोई बात नहीं, कोई नहीं। इतना ही काफी है। इतना ही काफी है। अच्छा, वाह रे ठीक मेरा वाह। है। सबसे पहला सवाल आपसे ये है, क्या आप म्यूजिशियन हैं? हाँ हाँ, यही मेरा मतलब क्या बोलूँ, यही मेरा मुद्दा है। मुद्दा। तो क्या है? यही मेरा मेन पॉइंट है म्यूजिक के बारे में ही। अच्छा चलो, तुमको छूट देते हैं। ये बताओ कि ये इस्लाम में तो म्यूजिक व्यूजिक तो हराम है। जी जी हाँ, यही पर मेरा क्वेश्चन चालू हुआ था कि आखिर म्यूजिक हराम क्यों है। तो मैं अरे तो थोड़ा। ये तो अल्लाह और रसूल को पूछना चाहिए ना आपको, हमको पूछ के क्या हाँ हाँ, करोगे? आपको पूछ नहीं रहे, हम अपना जर्नी बता रहे हैं कि हम यहाँ पर क्यों है। अच्छा, ओके। हाँ, तो हम थोड़ा यूट्यूब वगैरह देख लिया। तो गूगल वगैरह देख लिया तो देखा कुरान पे कहीं म्यूजिक वगैरह कुछ मेंशन नहीं है। तो हमको हम्म। डाउट हुआ कि अगर अल्लाह नहीं कह रहा तो आखिर ये हराम क्यों है। हम्म। तो थोड़ा और डीप में गया तो पता चला हदीसों में आता है। फिर पता चला कि हदीस तो लोगों ने लिखा है, तो खुदा का बताया हुआ कुछ नहीं है। तो ये मन में चलता रहता था फिर, लेकिन कभी कुछ मतलब किया नहीं। फिर आपका हम्म। वीडियो देखना चालू किया। तो जो क्वेश्चन मन में आता था कि कुरान तो अब खुदा का वर्ड है, वो भी निकल गया कि ये तो खुदा का वर्ड हो नहीं सकता। अरे ठीक रे है। रे, पहले हदीस निकल गई, फिर अब कुरान भी निकल गया, तो बचा क्या है फिर? बचा यही है कि अगर आप लोग जो हदीस वगैरह दिखाते हो जो नेगेटिवली इम्पैक्ट करता है शरिया को, तो मैं जानना चाहता हूँ कि आखिर ये अब तक मौजूद क्यों है इंटरनेट पे। वो बड़े बड़े लोग तो इनको हटा देते। क्या मौजूद क्यों है, समझा नहीं मुझे, फिर से एक बार बोलिए। जो जो हदीस वगैरह आप दिखाते हो कि नबी ने ये किया वो किया, जो आप जो वीडियो में लगातार बोलते हो वही बोल रहा हूँ। हम्म। तो हाँ, तो मैं जानना चाहता हूँ अगर ये नेगेटिवली इम्पैक्ट कर रहा है तो अभी तक इंटरनेट पे मौजूद क्यों है। ये तो बड़े बड़े लोग तो हटा देता है इनको अब तक। मौजूद मतलब क्या, सुन्ना.com मतलब हदीसें मौजूद क्यों है वो पूछ रहे हैं, या हाँ इस्लाम हाँ हाँ, मौजूद क्यों है वो पूछ रहे हो? नहीं हदीसें अभी तक मौजूद क्यों है जो नेगेटिवली तो इम्पैक्ट भाई, करता है। ये तुम नहीं मानते, इसका ये मतलब थोड़ी ना कि मुसलमान नहीं मानते। जो मुसलमानों की अक्सरियत है, अक्सरियत 90, मेरे ख्याल से अगर मैं एक रफ अंदाजा लगाऊं तो 95% लोग कुरान और हदीस को मानते हैं। मेरे ख्याल से ये भी मैंने ज्यादा कह दिया, क्योंकि अहले कुरान जो है उनकी तादाद 2% भी नहीं होगी पूरी दुनिया में। ये तो बहुत छोटा सा एक फिरका है, अहले कुरान नहीं, वाला। मैं यही ये बोल रहा हूँ कि जब मैं ये हदीस लोगों को दिखाने जाऊंगा, तो वो लोग दो चीज़ क्लेम करेंगे। एक, या तो हम्म। बोलेंगे ये तो इंटरनेट पे फेक चीज़ मौजूद है, या फिर बोलेंगे हम्म। अगर ये रियलिटी होता तो ये अब तक इंटरनेट पे नहीं होता। यही दो हम्म। चीज़ लोग क्लेम करते हैं, तो मैं इनका जवाब क्या दूँ। नहीं तो जो हदीस मानता है उनको आप हदीस बताओ, जो नहीं मानता उनको कुरान बताओ, सिंपल अच्छा, ठीक है। नहीं, है ना? आपने आपने इस्लाम वैसे छोड़ दिया ना, या नहीं? हाँ, अभी या एक ही हफ्ता शायद हुआ है, 2-4 दिन हुआ है आपके वीडियो देखने के बाद। तो यार फेंको, गुलाब फेंको हमारे भाई के लिए, दिल पे फेंको इनके। मैं तो इनका काफी देर से कलेजा वेट और कर रहा दिल था कि जो है मुझे वो जरा गुलाब पता गुलाब हो लगे कि जाए। इस्लाम छोड़ गए कि नहीं छोड़ गए, अभी तक मुझे समझ नहीं आ रही थी इनकी। माशाल्लाह सर, मुबारक हो। और म्यूजिक हराम है इस्लाम के अंदर, और कुरान के अंदर भी हराम है बाय द वे। लेकिन अच्छा। कुरान के अंदर भी हराम है म्यूजिक। आपने भी बोला था कुरान में आपको नहीं मिला, लेकिन बात यह है कि ज्यादातर ट्रांसलेशंस उसको ट्रांसलेट प्रॉपर्ली नहीं करती हैं। उसके लिए आपको उस आयत की ट्रांसलेशन के लिए आ, तफसीर के अंदर जाना पड़ता है। कुछ ट्रांसलेशंस उसको इनकैप्सुलेट करती हैं प्रॉपर्ली, कुछ ट्रांसलेशंस उसको इनकैप्सुलेट नहीं करती प्रॉपर्ली।
تو اس کے لیے آپ اچھا کو تھوڑا سا تفسیر کے اندر جانا پڑتا ہے. لیکن اگر آپ سورہ لقمان کی آیت نمبر 6 کو دیکھیں گے تو اس میں موسیقی حرام ہے 100%. ٹھیک ہے, اور وہ آپ پڑھ لیجئے تو اس کی تفاسیر دیکھ لیجئے اور آپ کو بڑے ڈیٹیل میں اس کے تمام مسئلے مسائل کا پتہ لگ جائے گا. ٹھیک ہے. تو میرا اور حدیثوں ایک کے اور اندر کوشچن. ہاں حدیثوں کے بتائیے. اندر تو جگہ جگہ میوزک کو حرام قرار دیا گیا ہے, جگہ جگہ, کوئی ایک آدھی جگہ نہیں, میں مطلب جگہ جگہ, یعنی اٹس امپاسبل کہ آپ اس کو حرام نہ قرار دے سکیں. تو یہ ایڈم صاحب اگر آپ نہیں آیت مطلب کا وہ نمبر لاجیکلی بتا فٹ دیں نہیں تو بیٹھتے نا. میں, ایک منٹ پیارے بھائی, اوکے. ایڈم صاحب آیت کا نمبر بتا دیں تو بھائی کے لیے اور جتنے لوگ دیکھ رہے ہیں ان کو بھی حوالہ مل جائے گا. یہ سر میں لے آتا ہوں, لقمان کی 6 اوکے. ہے, یہ اسکرین پہ آ گئی ہے آپ کے. یہ دیکھیں سر, یہ آپ کا ومن الناس میں اس طرح لہوا الحدیث. اگر آپ اس میں جائیں, یہ دیکھیں یہاں پہ انگریزی میں لکھا ہوا ہے امیوزمنٹ اسپیچ, امیوزمنٹ اسپیچ, اور انگریز اردو میں تو انہوں نے کچھ لکھا ہی نہیں, کچھ ایسے بھی جو کھیل تماشے کی چیزیں خریدتے ہیں. کھیل تماشے کی چیزیں کسے کہتے ہیں؟ اگر ہم اس میں جائیں, لیٹس سے کہ شاید اس میں ہی کچھ مل جائے ہمیں فٹ نوٹ میں, that which has no benefit described by the difference of shirk and misleading stories filled with songs اور music. ٹھیک ہے, تو اس کے لیے اگر آپ کسی بھی تفسیر کے جائیں گے تو ان دو الفاظ کی ٹرانسلیشن تفسیر نے, میں اپنے کثیر کو کھول دیتا ہوں ابھی آپ کے لیے, وہ آپ کو بڑے اچھے طریقے سے ایکسپلین کر دے گا. بائی قرطبی میں چلے جائیں, طبری میں چلے جائیں, ابن عباس میں چلے جائیں, آپ کسی میں بھی چلے جائیں آپ کو مل جائے گا. تو یہ ابن کثیر آ گئی آپ کے سامنے. اچھا جی, زوم کرتے ہیں تاکہ سب لوگوں کو نظر بھی آ سکے. لا والا موسیقی اور لغوا بات, ٹھیک ہو گیا. یعنی اس نے پہلا سینٹینس ہی اس کا وہاں سے شروع کیا ہے, بیکاز جو کنٹروورسی قسم کا ورڈ ہے اس کو اس نے بیان ہی سب سے پہلے کیا, باقی ساری چیزیں تو بعد کی بات ہے نا. تو میرا ہاں مطلب ہے پر کہ وہ جی, ہاں پر لاجیکلی فٹ نہیں بیٹھتا نا کہ کیوں حرام ہے. تو کوئی بتاتا ہے کہ آپ کو بہکا دیتا اسلام میں ہے, کوئی لاجک ہی بتاتا ہے ہے یہ نا پیارے کرتا ہے. بھائی, ہاں اسلام میں لاجک وہی تو نام میں کی کوئی جاننا چیز ہی نہیں. چاہتا تھا. ہاں ہاں, جیسا بتایا ہاں گیا ہے, دیکھیے پھر مومن کا, جو مومن ہوتا ہے, جو مسلم ہوتا ہے, اس کو کیا کرنا ہے؟ اس کو دو ہی کام کرنا ہے. جب اللہ بھی کی طرف اللہ اور رجوع اس کے رسول کی بات آئے, آمنا, سمعنا و اطعنا, ہم نے سنا, ہم نے اطاعت کی. سننا ہے, ماننا ہے, کرو. دماغ نہیں لگانا ہے اپنا. پھر وہ پینٹنگ کے اوپر بھی فتوا آتا ہے کہ اگر آپ نے پینٹنگ کیا تو آپ نے خدا سے کمپیٹ کیا. اگر کیوں بھائی, وہ کیا خدا امیج ہے, ہوتا ہم کیا دھرتی پہ ہے, ہم کیسے ان کا برابری کریں گا. صحیح بات ہے, ساری illogical بات ہے. حالانکہ دیکھیے میوزک جو ہے ہاں یہ کئی لوگوں کو دل کا سکون دیتی ہے. آدمی ہاں تھوڑا ریلیکس فیل کرتا ہے, اکیلے میں جی جی. ہوتا ہے, غم میں ہوتا ہے, تو تھوڑا میوزک سنتا ہے تو تھوڑا ریلیکس فیل کرتا ہے. اتنی پیاری چیز کوئی اسلام نے جو ہے وہ بینڈ بجا دی, سیدھا حرام قرار دے دیا. ہاں وہی تو. اور میرا اور ایک کوشچن تھا کہ یہ جن وغیرہ جو ہوتا ہے, میں اپنی آنکھوں سے دیکھا ہوں. کچھ لوگوں کے اوپر جن اترتا ہے تو مولوی آتا ہے, کچھ دعا وغیرہ پڑتا ہے, پانی میں پھونکتا ہے, پلا جن دیتا کو ہے, وہ تم نے ٹھیک ہو اپنی آنکھ جاتا سے ہے. دیکھا ہے کیا؟ ہاں میرے انکل کو ہوتا ہے. ارے انکل کو کیا کیا دیکھا کیا نا, کیا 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 کیا, تم نے جن کو دیکھا؟ نہیں ارے انکل کو جن کو دیکھا. نہیں دیکھا, جن اترتا ہے نا آدمی کے اندر. جن وہ نہیں ٹھیک اترتا ہے, نا جن کو نہیں دیکھا نا. وہ ایک لوگوں کی سٹیٹمنٹ ہے نا کہ جن اترتا ہے. ہاں, لوگوں کی سٹیٹمنٹ ہے نا کہ جن اترتا ہے. آپ اگر اس کو کسی اچھے ڈاکٹر کے پاس لے کے جائیں گے, سائیکیٹرسٹ کے پاس لے کے جائیں گے, تو وہ کہے گا یہ سائیکولوجیکل پرابلم ہے, مینٹل مینٹل کنڈیشن فساد ہوتا ہے ہے, بھائی. ڈیول پرسنالٹی ڈس آرڈر ہے. وہ 3600 چیزیں بتا دے گا, جن نہیں کبھی بتائے گا وہ. پر میں دیکھتا ہوں مولوی آتا ہے, کچھ پڑھتا ہے, وہ ٹھیک ہو جاتا ہے. بھائی یار آپ نے پلیسیبو ایفیکٹ آپ کو پتا ہے؟ نہیں. اچھا میں آپ کے لیے ایک اور بات بتاتا ہوں. اس بھائی کو لے جانا کسی مندر میں, کسی اچھے والے, وہ کیا کہتے ہیں ان کے پاس, سیل پہ کون ہوتے ہیں یار مندر میں؟ پنڈت جی کے پاس. ہاں اچھے نہیں, پنڈت سے ذرا اونچے والے جو ہوتے ہیں یار, یوگی وغیرہ ٹائپ جو ہوتے ہیں نا, بڑے لوگ جو بڑے ہوتے ہیں, ان کے پاس اچھا لے ہاں جانا. وہ بھی کچھ پڑھیں گے تو بھی وہ صحیح ہو جائے گا. سمجھ لگی؟ اوکے. تو تب بھی وہ صحیح ہو جائیں گے تھوڑی دیر کے لیے. تو بھائی اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا, کسی چرچ میں بھی لے جانا, وہ بھی کچھ پڑھیں گے تو بھی صحیح ہو جائیں گے. تو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جو ان کی پرابلم ہے وہ فکس اگر 100% کوئی کرتا ہے تو پھر بات کریں میرے ساتھ.
ओके जी जी 100% फिक्स थैंक करके यू दिखाएं। और कुछ डाउट है प्यारे भाई? जी नहीं थैंक यू हो गया चलिए भाई, आज तो मजा आ गया। कितने दिन से देख रहे चैनल? यही कुछ कुर्बानी के दिन से एक हफ्ता हुआ अरे होगा अरे अरे, ये तो 12 एकदम दिन बोले नए ना। नए चावल है एकदम हाँ ये भी चैनल एक पे। इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये कुर्बानी वाला क्या बोलते हैं ये कॉन्सेप्ट मेरे दिमाग में नहीं आता था कि ये इब्राहिम को अगर कुर्बानी करने को बोला तो हम क्यों करें आपने अगर मेरा हम चैनल कर रहे हैं देखा? तो हम अपने अपने बच्चे को करेंगे वो भी हम अपने बच्चे को करने गए थे हमको भी अपने बच्चे कुर्बानी करने चाहिए हम जानवर को क्यों कुर्बानी करें ये कुछ आपने मेरे दिमाग में नहीं आता था फिर आपने मेरा इंडिया चैनल टीवी में देखा? आपका वो हाँ आपने मेरा चैनल देखा? हाँ आपका एक दो वीडियो देखा ज्यादा नहीं देखा जो लास्ट सैटरडे की स्ट्रीम थी ना, जिसमें हज और कुर्बानी के ऊपर बात किया, देखें। फिर देखें मोहम्मद साहब ने चोरी कहाँ से किया, आपको भी मिल जाएगा। हाँ नहीं मैं यही देखता था कि खुदा अगर है तो वो जानवर की कुर्बानी क्यों मांगेगा वो तो बोलेगा कि आप गरीबों को खिला दो जानवर को मारना इम्पोर्टेंट क्यों है यही चीज़ें मेरे दिमाग में घूमता रहता था फिर आपका वो इंडिया टीवी वाला डिबेट देखा तो चैनल मिल गया फिर वहां से यहाँ तक आ गया चलिए, देखिए कि जो लॉजिकल होता है उसके लिए एक हफ्ता भी काफी होता है इस्लाम से बाहर निकलने के लिए, और जो जी जी इलॉजिकल होता है, जिनका दिमाग चलता ही नहीं, दिमागी अपंग होता है, उनको आप हाँ कितना भी समझा लो, कितना भी बता लो, वो नहीं नहीं उनको समझ में ही नहीं आएगा, ये या फिर जिद जिद करेंगे वो। चलिए, ये बहुत लोग शुक्रिया इतने माहिर मतलब म्यूजिशियन साहब, आपको अच्छा अच्छा कॉन्ग्रेचुलेशन हमारी तरफ से कि आप इस जंजाल से निकले और अच्छे से अपनी आपको भी जिंदगी थैंक यू गुजारिए, म्यूजिक में अपना करियर बनाइए, खूब आगे बढ़िए, खुद भी खुश रहिए, दूसरों को भी खुश रखिए। थैंक यू सो वेरी मच। थैंक यू चलिए, गुलाब भी आ गया था भाई के लिए। अच्छा, अभी देखते हैं कोई धारदार दांत वाला मोमिन है क्या। आज मोमिन लोग लगता है डर के मारे एकदम पानी पानी हो चुके हैं यार। साहिब दास और आई एम इंडियन भाई, आपका रियल नेम तो मोमिन वाला है, पता नहीं मुस्लिम है क्या नहीं है। माहिर साहब, आप स्टूडियो छोड़ दीजिए ताकि हमारे मोमिन भाइयों के लिए जगह बन जाए। ओके, आई एम हेलो इंडियन भाई। जी भाई, आई एम इंडियन भाई। हेलो हेलो जी जी, आ रही है आवाज आपकी। हेलो अरे आगे बोलना आ भाई। रही है बोलो ना क्या बोलूं तुम बोलो ना पहले मैं अरे मैं मोमिन जवाब है देता हूँ आप? ना हाँ पक्का पक्का मोमिन है? कोई सूरा सुनाइए, फिर हाँ कोई सूरा सुनाइए। अरे तेको कुछ सुनाओ तू तू कौन सुनने वाला मौलवी है क्या सुनने वाला तेको कुछ हाँ सुनाओ मौलवी, हाँ मौलवी हूँ मौलवी। तो पॉइंट का बात करना हाँ मैं करता ना भाई, तो करना पॉइंट का भाई बात ही करेगा। हाँ तो पॉइंट का बात करना तू क्या बोल सुना मेरे को सब आता है तेको कुछ सुनाओ तू कौन है क्या क्या तू आता है पॉइंट का बात भाई को मेरे, तो क्या सूर्य क्या आता है? फाते आता है हम्म। तो सारी बात है वो हाँ, सब आता है तो अपना बात करना क्या क्या आता है? सूर्य फाती तो आता है, अपना और बात करना तो सूर्य सूर्य हाथी आता वो है? बहुत कुछ आता है सूर्य हाथी आता अरे है? देखो जो कुछ आता है कि तू अनपढ़ है कि लड़ लेके बैठे है गांड में बात करना पॉइंट का नहीं मुझे मजाक नहीं उड़वाना अपनी चीज का कि गांड में लड़ नहीं लेके बैठे है बताऊंगा बात करना आते साथ ही फट गया भाई। क्या चढ़ाए हो आज? भैया पौवा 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 है? कौन सा है? संतरा? आई एम इंडियन भाई। नाम से तो भाई हमारे एकदम फुल, मतलब इनका जो ओरिजिनल नाम है वो तो फुल एकदम अपना मोमिनो वाला नहीं ही है। नहीं मैं पीता ही नहीं मैं पीते ही जरा नहीं? भी नहीं पीता हाँ, खाली नहीं सूंघ के। कभी नहीं तू पॉइंट का बात करना तू ये अच्छा चलो, बता तू तू कौन है हाँ तो पॉइंट का बात करना तू ये क्या वो अच्छा चलो, क्या क्या पॉइंट पे पूछ बात रहा है करते हैं। पॉइंट का बात अच्छा करना क्या बात अच्छा करने का चलो, है अरे चल करते हैं ना भाई, क्यों? मैं रुक जा पूछता ना हूँ तू भाई, सच सुना हवे पे मैं क्यों है? पूछता हूँ रुक जा। मैं पूछता हूँ अरे तू तू संगीत सुना फिर मैं हाँ बोल फिर हाँ बोल एक
बोलो, बोलता हूँ आराम भाई, से बोलना एकदम। जरा। हाँ, हाँ, एकदम आराम हेलो से। मैं आपकी अवस्था समझ चुका हूँ, मैं तो एकदम हेलो। आराम से बोलूंगा। ये भाई का मोमिन की तो निशानी लग रही है। अरे आवाज भाई, आ रहा है सही नहीं आपका, चल रहा। एकदम क्लियर आ तुम्हारे रहा है मेरे को। पीछे गाड़ियां चल रही हैं, चुप करके सुन लो पहले फिर बोलना। हाँ बोलो ना, एकदम प्यार से बोलना। चुप कर जाओ ना। जी, अच्छा प्यारे भाई, सुनो। इंडियन भाई, ये अरे ये चुप कर, कुरान की चूत आयत मारेंगे, क्या जहां बता जो रही है? घुसा ना वहीं घुसोड़ दूंगा, चूत मारेंगे। अरे मैं बोल रहा हूँ यार चुप प्यार तो से करो बोलो, ना भाई। प्यार से जवाब दूंगा मैं। ऐसा हाँ तो अच्छा, चुप उल्टा तो बोलेगा ना, करो। जहां से निकले ना लौट दूंगा। आई एम इंडियन भाई, आपको हमने एक भी गाली दी? ये अच्छा तरीका है आपका? आप हमसे तवक्को रख रहे हैं कि हम आपसे प्यार से बात करें, लेकिन आप जब से गाली पे गाली दिए जा रहे हैं। ये अच्छी बात है आई एम इंडियन भाई? बोल रहे ये अच्छी बात है कि हम आपसे प्यार से बात कर रहे हैं और आप हमें गालियां दे रहे हैं? गया लगता है इंटरनेट भाई का। देखिए, ये हाल होता है हमारे मोमिन भाइयों लोग का। एक तो नेट चलता नहीं है, दूसरा जब प्यार से बात करे तो ये गाली गलौज पे आ जाते हैं। क्या करें इनका? सर कुछ नहीं कर सकते इनका। अच्छा चलो, फिर नेक्स्ट मोमिन को लेते हैं। भाई संतरे में लिप्त है, उससे पहले सुपर चैट कंप्लीट कर लेते हैं ताकि टाइम टू टाइम ये भी खत्म होता जाए। फिर एक एमडी साबिर अंसारी साहब को मैं अभी ले लूंगा। टी कढ़ाई कह रहे हैं मोस्ट टॉक्सिक फॉर्म कैन रिलीजन गेट इज इस्लामिक फॉर्म। बिल्कुल आपने एकदम सत्य बात कही है। मीना सिंह नेपाली नागरिक की फीलिंग आ रही है। और टेकी ऑनलाइन कह रहे हैं साहिल भाई अपना प्लेटफॉर्म बनवाओ। ठीक है, बनवा लेंगे भाई। नेचर लवर थैंक यू सो वेरी मच। बब्बू भाई कह रहे हैं अरे वाह, फिर तो थाईलैंड में पार्टी पार्टी ही पार्टी। मृत्युंजय कह रहे हैं भाई ने कल क्या एंट्री मारा हीटेड डिबेट्स पे, बिल्कुल हीरो के माफिक। मैं सो गया था, अचानक भाई की आवाज ने जगा दी, मैंने शुरू से स्टार्ट किया फिर। थैंक यू सो मच मेरे भाई। और आप सोचो कि मैं सोने जा रहा था और लकीली मैंने यूट्यूब ओपन किया और मेरे को वो बंदर दिख गया। तो मैं बोला यार ये अच्छा मौका है इसको सबक सिखाने का, तो मैं जुड़ गया। थैंक यू सो वेरी मच मृत्युंजय भाई। विमल टंडन इंक्लूड एक्स मुस्लिम समीर विथ यू, दिस इज नॉट करेक्ट। थैंक यू विमल भाई फॉर द सजेशन। किशन परमार कह रहे हैं साहिल भाई ट्विटर पर बाद में ट्रेंड करेंगे वर्ल्ड बिगेस्ट एक्स मुस्लिम चैनल। हाँ करेंगे, वो एक हफ्ता जरा गुजर जाने दीजिए और 4 लाख हो जाने दीजिए। नीरव शाह जो मेरे माता पिता को काफिर बोले वो कहे काहे का अल्लाह, और जिधर मेरे माता पिता और साहिल नहीं वो काहे का जन्नत। सैट स्ट्रॉन्ग एवरी सच स्ट्रॉन्ग एवरी ह्यूमन इज विथ यू। थैंक यू सो वेरी मच नीरव भाई। किंग ऑफ ऑल एक्चुअली कह रहे जो भी मोमिन जुड़ेगा उसे हम नॉन मोमिन बना देंगे। थैंक यू। डेनवर भाई कह रहे हैं ब्रदर राशिद इज द लार्जेस्ट एक्स मुस्लिम चैनल विथ 400K प्लस सब्सक्राइबर, यू आर गेटिंग क्लोज टू हिम। अच्छा ये ब्रदर राशिद तो मैंने फर्स्ट टाइम सुना है, बट आई विल डेफिनेटली चेक दिस चैनल। आई हैव नो आइडिया अबाउट हिम। हेमल पटेल कह रहे हैं प्लीज टॉक अबाउट इराक सीरिया ISIS टेक ओवर एंड इम्प्लीमेंटिंग शरिया। फर्स्ट मोस्ट ऑफ Iraqis welcome Sharia. ISIS kill Yazidi men and take their daughter, wife and mothers. ISIS raped them and literally sold them in market. चलिए इसके ऊपर स्टीम करने के बजाय हम एक डॉक्यूमेंट्री या फिर स्टैंड अलोन वीडियो बना देंगे। भूषण चौधरी कह रहे हैं अश्विनी वैष्णव करंट IT मिनिस्टर टैग ऑन ट्वीट। चलिए जब नेक्स्ट ट्रेंड चलाएंगे तो उसमें इनको टैग कर देंगे। चारवाक एथियस भाई कह रहे दावा फैलेसी ब्रदर के लिए एक क्वेश्चन, भाई तू मुस्लिम है इसलिए हूतिया है या हूतिया है इसलिए मुस्लिम है? बाकी भाई मजा आ गया। अरे कल मैंने बहुत बम्बू लगाई थी यार एडम मैंने उसकी, देखा है सुबह सुबह तुमने जो डाली थी सुबह हड़बड़ाने उसकी लग गया वीडियो। लास्ट लास्ट में वो। हाँ तुम्हारी मैंने वीडियो देख ली है, तुमने अपने चैनल पे डाली थी, मजेदार थी। मैं कुछ काम कर रहा था, करते करते मैंने हेडफोन लगा के सुन रहा था, मैं कहा यार। बाद में उसकी जबान लड़खड़ाने लगी एकदम। ओ अविनाश तिवारी एडम का अमहदुल्ला सुनकर क्लाइंट को टाइप कर सेंड कर, क्लाइंट को टाइप कर सेंड कर। ओके रोहन कोहली भाई कह रहा आई डोंट नो हु केम अप विथ योर शेड्यूल बट IMO it will be perfect if you start 2 hours earlier, I'll pay you Adam's coffee. Okay.
मुट मास्टर कह रहे जब तक चैनल वापस नहीं आता मैं नहीं हिलाऊंगा। अरे हाँ भाई वैसे ऐसे दूर साहिल ना करे। हाँ अगर क्योंकि कुछ लोग हमें ऑस्ट्रेलिया से भी देखते हैं और वो कहते हैं कि बहुत लेट हो जाता है उनके लिए जब हम स्टार्ट करते हैं, तो ऑस्ट्रेलिया वाले लोगों को रखने के लिए अगर हम घंटा तो पहले भी शुरू कर दें 7 बजे या 8 बजे, तो इट वोंट बी अ बिग प्रॉब्लम आई थिंक. व्हाट डू यू थिंक? हाँ सही कह रहे हो। लेट्स थिंक अबाउट दैट। एटलीस्ट एक स्ट्रीम जल्दी कर देंगे, एक वही नॉर्मल 9:30 के टाइम पे करेंगे, सही है, है ना? वैसा ट्राई करके देख सकते हैं कि क्या रिस्पॉन्स आ रहा है। बिल्कुल सही है. विनोद सिंह थैंक यू भाई, सपोर्ट के लिए, प्यार के लिए। सतीश भाई बहुत बहुत शुक्रिया। बब्बू भाई कह रहे हैं एमडी को बेली डांस पसंद नहीं था इसलिए म्यूजिक हराम है। KHV कह रहे हैं कैनेडाज डेमोक्रेसी खालिस्तानी डेथ थ्रेट्स टू इंडियन डिप्लोमेट्स, फ्री स्पीच, इंडियन डेमोक्रेसी रियलिटी ऑफ इस्लाम नॉट फ्री स्पीच। थैंक यू भाई KHV भाई। हाई क्यूटीज कह रहे हैं एडम कांट बी मोमिन कॉज हिज वॉइस इज अ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट। क्या बात है, एडम की वॉइस ही म्यूजिक हो गई है, वाह। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ये भाई मुझे बहुत पसंद आए. आहा, AR सुरेंद्र, कुरान और हदीस में कितना % पार्ट लस्ट एंड ग्रीड है और जो फिलोसॉफिकल पार्ट है उसमें से कितना % कहाँ से उठाया है? भाई फिलोसॉफिकल पार्ट आपको कुछ भी नहीं मिलेगा कुरान में, और अगर जो उसको फिलोसॉफी समझ भी रहा है वो एकदम बेतुकी इलॉजिकल नॉनसेंसिकल फिलोसॉफी है, ठीक ला है? हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह. कितनी गंदी बात करते हैं. अच्छा कितना % लस्ट और ग्रीड है? तो इसको हम 25%. कैसे, हाँ 25% आप समझ लीजिए। सबसे ज्यादा जो चीज आपको मिलेगी कुरान में वो डराना मिलेगा। हर एक आयत के बाद डराना मिलेगा, हर एक आयत के बाद डराना मिलेगा। तो मेरे ख्याल से इसमें 70% के आसपास तो सिर्फ और सिर्फ डराना ही डराना है, राइट एडम? यार असल में कुरान के अंदर ना रेपिटेशन बहुत ज्यादा है, यस, और स्टोरीज बहुत ज्यादा हैं जो कि चोरी के माल की स्टोरीज हैं. उसके बाद जो कुरान बच जाता है उसमें या तो डर है या जन्नत की खुशियां हैं या मोहम्मद साहब को लस्ट के लिए हजरा चीजें फराहम करना है और उनकी गलतियों के ऊपर पर्दे डालना है. सो मैं इस तरीके से इसको देखता हूँ. मैं अगर इसे कैटेगराइज करूँ तो मैं इस तरीके से करूंगा कि कुरान में रिपीटेड स्टोरीज हैं जो कि तकरीबन 50% ऑफ कुरान बनती हैं. बाकी के जो 50% ऑफ कुरान है उसके अंदर कोई 20% चीजें जो हैं वो लेफ्ट राइट से ली गई हुई हैं, बस एमी दुआश और ये वो और अल्लाह मियाँ की सो कॉल्ड बातें शातें. बाकी का जो 40% उसमें 20-25% जो है ना वो लस्ट है और बाकी का जो 20% है वो जन्नत की खूबसूरती सॉरी जहन्नम के ऊपर है. तो इनफैक्ट ये कोई इस तरीके से ही चलता है तकरीबन गिव और टेक, अगर मैं पूरा जबरदस्त। कस करूं. क्योंकि जो पुरानी स्टोरी है उसके अंदर अल्लाह डराता कम ही है, यानी वो पुरानी स्टोरी वाली गेम बता रहा है. कोई स्टोरी उसने भूल ली है, कोई लेजेंड पकड़ लिया, मतलब 7 स्लीपर्स ऑफ एफएसएस की लेजेंड पकड़ ली, ठीक है, वो अपना वो क्या नाम है उसका प्रॉफिट ग्रीन की लेजेंड पकड़ ली, यू नो, सो कॉल एंड सो फोर्थ. वो इस तरीके से पुरानी स्टोरी फिर रिपीट बहुत है. मतलब मूसा की स्टोरी 3 दफा डिफाइन, लाइक 3 दफा मूसा की स्टोरी आग से बात करने वाली 3 दफा कुरान में डिफाइन करने की क्या जरूरत थी? एक तो वैसे छोटा सा हाँ कुरान है, उसके ऊपर मूसा की कहानी 3 दफा. आदम को अल्लाह ने बनाया वो 4 दफा. भाई क्यों 4 दफा बता रहे हो भाई? आगे इतना निक्का सा कुरान है उसमें भी 4 दफा आप आदम की कहानी बता रहे हो. कोई कोई तुक नहीं बनती. तो ये एक बड़ी स्ट्रेंज सी चीज है इसके अंदर ना, रिपीटेड बहुत है, रेपिटेशन बहुत है. बहुत रेपिटेशन है, सही बोले। ये हंटर कह रहे इस्लाम से बकलोली अलाउड है, म्यूजिक नहीं, क्यों? पता नहीं यार, वही मैंने कहा ना, अल्लाह और उसके रसूल से ये सवाल करना पड़ेगा। मनोज यादव, एडम भाई इंडिया में कन्वर्जन सीन फुल ऑन है, बाकायदा मिशनरी चल रही है जो कैंसर ठीक करती है, और मैं उन गधों को कहता हूँ कि सालों खुद पोप गाठिया झेल रहा है, पहले उसे ठीक कर लो। ये एक आपके लिए मैसेज है, और मेरे ख्याल से एडम ने इस पे कई बार तो जवाब दे चुका है। हाँ मैं बार बार कितना को जवाब दूं इसके ऊपर. हाँ वही। अभिश्री कह रहे हैं एपी फिश चढ़ गई भाई को। आए हैं भाई, फिर से आए, पहले दूसरे भाई से बात करके उनको लेंगे अगर वो गाली गलौज नहीं करेंगे तो। मनोज यादव कह रहे हैं हराम चीज पी के स्ट्रीम पे आता है गधे। मिस्टर ब्लैक, हाउ इंपॉर्टेंट इज साइकोलॉजिकल फियर इन इस्लाम? फियर ऑलवेज विंस ओवर लॉजिक बिकॉज ऑफ लॉ ऑफ सेल्फ प्रिजर्वेशन, इज दैट द रीजन व्हाई इस्लाम सक्सीडेड? हाँ साहिल भाई आपकी बात है।
हाँ हाँ, इस सुपर चैट के बाद अगर MT5 को ले ले तो ले ले, नहीं तो ये तो आपको पता ना खत्म नहीं होंगी। हाँ ये तो है। चलो, फियर का बहुत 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 ज्यादा ख्याल रखा गया है इस्लाम में कि ऐसा डराया जाए कि इंसान निकलने से पहले 100 बार सोचे। तो आपकी बात बिल्कुल सही है, फियर ऑलवेज विन ओवर लॉजिक। तो इस्लाम इसी वजह से ज्यादा सक्सेसफुल रहा है। चलिए नेक्स्ट कॉलर ले लेते हैं। MD साबिर अंसारी साहब। जी साबिर भाई। जी बोलिए। मोमिन है सर? हेलो। मोमिन है? यस यस यस। कोई सूरा इधर सुना दे। सूरा सुनाना पड़ेगा? कौन सा बोलिए? सूरा मकड़ी सुना दे। ये तो नहीं याद है। कौन सा याद है? सूरा हाथी याद है? क्या? सूरा हाथी याद है? अरे यार हाथी उथी थोड़ी होता है यार। क्या मजाक कर रहे हो यार, हमने तो पढ़ा है हाथी, कई हमने बार तो नहीं नमाज में पढ़ा। पढ़ा है सूरा हाथी। अभी मैं जस्ट नमाज पढ़ के आ रहा हूँ, मैं आधा घंटा पहले। तो सूरा हाथी नहीं पढ़ा आपने उसमें? नहीं। आपको पता है सूरा हाथी भी है कुरान में? नहीं है। और बता दूं तो? अरे भाई ने इनकार कर दिया, अल्लाह मियाँ जहन्नम भेजेंगे इसको भाई को। भाई ओ आपने भाई। अल्लाह की सूरत से ही इनकार कर दिया। ओ भाई थोड़ा सब्र करो भाई। अच्छा सबर करते हैं, चलो है क्या नहीं है कुरान में? और अगर बता दे हम, सूरे हाथी, सूरे चींटी, सूरे चींटी नहीं, सूरा सूरह मकड़ी, मक्खी हाँ, और सूरे सूरे गाय। ना ना ये सब ना है। गंदा लगता ना ऐसा नाम रखना। ये सब है ही नहीं तो ये फिर बोल हाँ नहीं सकता। ठीक है, मैं बोल रहा हूँ ऐसा सब नाम रखना, ऐसा ऐसा लगता है कि किसी बेवकूफ इंसान ने, बेवकूफ लोग इस तरीके के नाम रखेंगे ना। नहीं ऐसा कोई बात नहीं है। अरे दोनों बात बोल रहे हो आप। नहीं क्या नहीं प्रॉब्लम वैसा लग रहा है नाम में? क्या प्रॉब्लम लग रहा है? हाथी नाम में क्या प्रॉब्लम लग रहा है? कोई प्रॉब्लम नहीं है। अच्छा कोई प्रॉब्लम नहीं है सूर्य हाथी में, ठीक है चलिए। नहीं। सूर्य हाथी है, जो सूर्य फील आप पढ़ते हो वही सूर्य हाथी है, ठीक है। फील का मतलब हाथी होता है। अच्छा। चलिए ये पढ़ दीजिए, अभी सूर्य फील पढ़ दीजिए। सुराफील हम्म याद नहीं है। अरे तो भाई पढ़ता क्या है नमाज में? अरे नमाज में तो हम पढ़ते हैं, सुना है क्या कुछ? हाँ सुनाओ, 2-3 सुनाओ। अच्छा सूरा बकरा सुनाते हैं। ओ हो, सूर्य फील नहीं याद है भाई को, सूरा बकरा याद है, जो कि कुरान की सबसे बड़ी सूरत है। जी भाई हाँ सुना। पूरा थोड़ी नहीं याद है, थोड़ा थोड़ा याद है। हाँ सुनाओ सुनाओ। सुनाते हैं। अलिफ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फीह हुदल लिल मुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनूना बिल गैबि व युकीमूनस सलाता व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफ़िकून वल्लज़ीना युमिनूना बिमा उन्ज़िला इलैका व मा उन्ज़िला मिन क़ब्लिक व बिल आखिरति हुम यूक़िनून उलाइका अला हुदम मिर रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ़्लिहून। और सुना है? और एक एक चलो एक आगे बढ़ जाओ। और आगे बढ़ जाएं। हम्म इन्नल लज़ीना कफ़रू सवाउन अलैहिम अअन्ज़रतहुम अम लम तुनज़िरहुम ला युमिनून ख़तमल्लाहु अला क़ुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावतुन व लहुम अज़ाबुन अज़ीम व बस मिनन बस नास। बस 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 देख के पढ़ रहे क्या? नहीं हुआ, देख के कैसे पढ़ेंगे? अच्छा चलो, हमारा भाई मतलब कुरान की तिलावत, तो यार ये बड़ा अजीब लगा मुझे कि आपको सूरह बकरा की आयतें याद है लेकिन सूरह फील, असल में आपको समझ में ही नहीं आया होगा कि सूरह फील है क्या। ये अलम तरा कैफ फअल रब्बुका बि अच्छा अच्छा अच्छा। अस्हाबिल फील। हाँ हाँ हाँ, ये सब समझ में आ गया। हाँ ना, सब तुम समझ लोग ने में आ कभी गया। नाम पढ़ा ही नहीं है ना, मसला ये नहीं है। नहीं, नाम पढ़े हैं लेकिन सूरा तो याद है, लेकिन सूरा का जो नाम है ना वो उतना ध्यान दे के नहीं हमने देखा। वही तो मैं भी बोला भाई। तो मैं कुछ अलग बोला था कि सूर्य का नाम तुम लोग पढ़ते ही नहीं हो, ध्यान ही नहीं देते हो।
پڑھتے ہیں, یاد نہیں رہا, پڑھتے ہیں نہیں کیسے. اچھا اچھا چلیے میرے بھائی اچھی بات ہو گئی. میرے بھائی ابھی آپ نے جو آخری آیت پڑھی, ختم اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم, یہ اس کا مطلب پتہ ہے آپ کو؟ اس کا مطلب تو ہم ترجمہ دیکھ کے مطلب کہ اس کو پڑھتے ہیں, ترجمہ یاد نہیں ہے مجھ کو ابھی. آپ پتہ ہے بڑی مسئلے والی آیت ہے یہ. کیا مسئلہ ہے اس آیت کا؟ سمجھنے والی آیت ہے. سمجھنے نہیں, ہمارا آج کا ٹاپک اسی آیت کے اوپر ہے, آپ کو پتہ ہے اس بات کا؟ آپ نے جو آیت پڑھی ہے آخری, ہمارا آج کا ٹاپک یہاں سے شروع ہوتا ہے, ان ادر ورڈز. اچھا, اس آیت کا ترجمہ پڑھیں, جو آپ کے یہاں پاس ترجمہ لکھا ہوا ہے, جو ترجمہ آپ پڑھتے ہیں, ذرا وہ اس کا پڑھیں گے آپ؟ اچھا, کس کا بتائیے؟ اسی آیت کا, آیت نمبر 8 کا جو آپ نے ابھی ختم پڑھی. اللہ علی قلوبہم وعلی سمعہم وعلی ابصارہم غشاوہ ولہم عذاب عظیم. الحمدللہ. ساحل یار کیا تیری تلاوت ہے یار, قسم سے سیریسلی اسپیکنگ. اگر تو میرے علاقے میں کسی مسجد میں نماز پڑھاتا ہوتا نا, تو میں کسی اور مسجد میں جاتا ہی نا, میں صرف تیری لیے مسجد میں آتا. تو پھر ایک کیوں بن گئے بھائی؟ اسی وجہ سے عقل جو ابھی آپ لگائیں کو بتانے لگے, بھائی. مطلب کی وجہ سے, مطلب کی وجہ سے. جب اللہ تک تعالیٰ آپ نے عربی میں پڑھ رہے ہو نا بڑا خوبصورت لگتا ہے, لیکن جیسے ہی آپ مطلب دیکھتے ہو نا گیم خراب ہو جاتی ہے. ابھی آپ کو بتائیں گے, اس آیت کا مطلب پڑھیں آپ کو پتہ لگ جائے گا, ہم نے اسلام کی چھوڑا. رکے قرآن کو سمجھنا اتنا آسان نہیں ہے. کوئی بات نہیں سر, آپ کے سامنے مل کے سمجھیں گے سر. اب تو موبائل میں کھولنا پڑے گا ہم کو نا. میں پڑھ دوں, ہاں پڑھ دیجیے. اسکرین پہ لے آؤں؟ ہاں رک جاؤ ذرا ایک سیکنڈ, مجھے ایک سیکنڈ دو, میں بھی اسکرین پہ لے آتا ہوں, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر آپ مجھ سے پڑھوانا چاہتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں, میں چاہ رہا تھا کہ آپ اپنی مرضی والا پڑھ لیں. یہ لیں. ہاں, تو پھر موبائل کو میرے کو بند کرنا پڑے گا. اوکے, یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے سیل لگا دی ہے, سیٹ اے سیل اپون دیئر ہارٹس اینڈ اپون دیئر ہیئرنگ اینڈ اوور دیئر ویژن از ویل اینڈ فار دیم از اے گریٹ پنشمنٹ. میرے بھائی بات یہ ہے کہ اللہ, اگر اس کی آپ ذرا پیچھے سے دیکھیں تو ہو کیا رہا ہے, ذرا 2 آیتیں پیچھے جانا پڑے گا آپ کو. ایک آیت پیچھے لے, یقیناً جن لوگوں نے کفر کیا ہے ان کے لیے برابر ہے, فرمائے یا نہ فرمائے وہ ایمان نہیں لانے والے. کیوں؟ کیونکہ اللہ نے ان کے دلوں پہ سیل لگا دی ہے, ان کے دلوں کو بند کر دیا ہے, ان کے کانوں کو بند کر دیا ہے, اور ان کی آنکھوں کے آگے پردہ لگا دیا ہے. بھائی میرا کوشچن یہ ہے یہاں پہ, فیٹ ورسز فری ول. دیکھیں ہمارا ٹائٹل ہے فیٹ ورسز فری ول, اور ساحل بھائی کین ٹیک اوور وین ایور ہی فیلز لائک ٹیکنگ اوور. اگر اللہ نے ہی مہر لگا دی ہے, اور اللہ نے ہی آنکھوں کے پردہ ڈال دیا ہے, اور اللہ نے ہی کانوں کے اندر سیسا پلائی ہوئی دیوار کھڑی کر دی ہے, تو پھر فری ول کہاں ہے؟ کیونکہ اللہ نے تو یہ سب کچھ کر دیا آلریڈی. ویئر از دا فری ول؟ دیکھیے وہی تو کہہ رہے ہیں کہ آپ سمجھ نہیں رہے ہیں بات کو نا. سمجھا دیں. جیسے کہ دیکھیے اللہ نے تو فری ول دی ہے. کہاں پہ دی ہے؟ آپ نے شروع سے پڑھا الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ھدی للمتقین الذین یؤمنون, آپ نے پورا پڑھا, یہاں تک آ گئے ہیں. ایک دفعہ بھی اللہ نے کہا میں نے فری ول دی ہے. آپ کہاں سے پیدا کر رہے ہیں؟ فری ول دی ہے اللہ تعالیٰ نے, اس کو آپ سمجھ نہیں رہے ہیں نا اس طریقے سے. آپ اس کو سمجھیے پہلے, تھوڑا سا پہلے آپ سر سمجھائیں, بتائیں, میں سمجھنے کے لیے تیار ہوں. جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے سبھی کو فری ول دی ہے, اور اس پر مطلب قرآن شریف کو بھیجا ہے جس پر عمل کرنا ہے. اور یہ آپ بہت کہاں سے بول رہے ہیں؟ اپنی میموری سے بول رہے ہیں؟ کیونکہ آیت نہیں آپ پریزنٹ کریں نا, میں تو یہاں پہ پڑھ رہا ہوں جو ابھی آپ نے پڑھا. آپ نے سورہ بقرہ آپ نے پریزنٹ کی نا, آپ نے ڈھونڈی سورہ بقرہ, آپ نے کہا میں یہ پڑھتا ہوں. دیکھیں ہم شروع سے پڑھ لیتے ہیں اس کو. یہ کہتا ہے وہ کتاب جس میں ہدایت ہے تمام لوگوں کے لیے, اور جو ایمان رکھتے ہیں غیب کے اوپر, ان نون کے اوپر, نماز قائم کرتے ہیں, اور وہ لوگ جو ایمان رکھتے ہیں آپ کے نبی کی طرف نازل کیا ہوا, آخرت پہ یقین رکھتے ہیں, یہ لوگ ہیں جو ہدایت پہ ہیں اور جو فلاح پائیں گے, اللہ انہیں جنت میں ڈالے گا. لیکن جن لوگوں نے کفر کیا ان کے لیے برابر فرمائیں یا نہ فرمائیں وہ ایمان نہیں لانے والے. اور پھر اس کے بعد اللہ کہتا ہے کہ اللہ نے ان کے اوپر مہر لگا دی ہے. تو اللہ 2 لوگوں کو ڈفرینشیٹ کر رہا ہے. جو ایمان والے ہیں اللہ کہتا ہے وہ جنتی ہیں, اللہ کہتا ہے اس کتاب میں نے بتا دیا ہے, اس کتاب میں ہدایت ہے, حالانکہ اس نہیں ہے اس ہے, لیکن چلو کوئی بات نہیں.
اور پھر اس کے بعد اللہ کہتا ہے کہ جو کفر کیا میں ان کے اوپر میں نے مہر بھی لگا دی ہے, ان کے آنکھوں سے پردہ بھی ڈال دیا ہے اور سب کچھ کر دیا ہے. تو بھائی فری ول کہاں ہے؟ اگر دیکھیں اللہ سے زیادہ طاقت رکھتا ہے کوئی انسان؟ نہیں اوکے, تو اگر اللہ مہر لگا دے تو کوئی مہر ہٹا سکتا ہے؟ نہیں. تو بس پھر بات ختم ہوگی, فری ول ختم ہوگی نا میرے بھائی. ارے بھائی آپ سمجھ نہیں رہے نا, فری ویل تو اللہ تعالیٰ نے دیا. کہاں دیا؟ ابھی آپ نے جو آیتیں پڑھی ان میں کہیں دیا؟ ارے بھائی تو آیت اس میں نہیں ہے اس کا ذکر, لیکن اور آیتوں میں تو ہے. چلے وہ والی آیت بتائے ذرا, اس کا کانٹیکس بھی پڑھ لیتے ہیں. اب دیکھیے ہم مفتی تھوڑی ہیں جو ہم آیت بتائیں گے. تو پھر ہم آپ کی بات کیسے مان لیں سر؟ چلے ساحل بھائی آپ ان سے بات کر ہاں لیں, میرے خیال میں یہ آج کے میں ٹاپک پہ تھوڑا بات سا نہیں کرنا چاہتے ہیں. جی ان کو تھوڑا سا میں ابھی اپنے حساب سے کوشش کرتا ہوں سمجھانے کی. بھائی انگلش آتی ہے اردو آتی ہے؟ اردو. ہاں یہ حدیث پڑھیے, صحیح کون سا؟ بخاری کی حدیث نمبر 6614 ہے. اچھا آج میں تھوڑا کہاں؟ الگ طریقے سے چاہ رہا تھا کہ الگ طریقے سے آج کنڈکٹ کروں, تو میں اس حساب سے جاؤں گا. جی پڑھیے حدیث. کیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, آدم اور موسیٰ نے صاف نہیں دکھ رہا بھائی, مباحثہ کیا, اس کا کیا مطلب ہے؟ ہم کو پتہ نہ ہے اس کا. ڈسکشن کیا یا ڈیبیٹ کیا, بحث اچھا, کی. موسیٰ علیہ السلام نے آدم علیہ السلام سے کہا, آدم آپ ہمارے باپ ہیں, مگر آپ ہی نے ہمیں محروم کیا اور جنت سے نکالا. آدم علیہ السلام نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا, موسیٰ آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہم کلامی کے لیے اور کیا لکھا ہوا ہے, برگزیدہ کیا, برگزیدہ کیا اور اپنے ہاتھ سے آپ کے لیے تورات کو لکھا. کیا آپ مجھے ایک ایسی کلام اس پر کو تھوڑا ابھی صرف پڑھنا مت, ابھی اس پہ اس کو غور سے پڑھنا, کیونکہ یہ میں ابھی آپ کو پوچھوں گا کہ آپ نے کیا پڑھا ہے. ٹھیک ہے, ہاں آپ مجھے ایک ایسی کام پر ملامت کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے مجھے پیدا کرنے سے 40 سال پہلے میری تقدیریں لکھ دی تھی. تقدیر میں لکھ دیا تھا. تقدیر میں لکھ دیا تھا. اور کیا لکھا ہوا ہے, دکھائی نہیں دے رہا کیا. آخر آدم علیہ السلام آخر آدم علیہ السلام بحث میں موسیٰ علیہ السلام پر غالب آئے. 3 مرتبہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جملہ فرمایا. ٹھیک ہے, ابھی میں ایک بار کنٹینیوسلی پڑھتا ہوں تاکہ آپ کے سمجھ میں آئے. ٹھیک ہے, جب حضرت موسیٰ نے جب آدم علیہ السلام پہ طنز کیا کہ بھائی تم نے غلطی کی, تمہارے وجہ سے ہم کو جنت میں نکال دیا گیا, اس طریقے کی بات کی, تو اس پہ آدم علیہ السلام جو ہے وہ کیا جواب دے رہے. ٹھیک ہے, وہ کہتے ہیں کیا آپ مجھے, آدم کہہ رہے, حضرت آدم, کیا آپ مجھے ایک ایسے کام پر ملامت کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے مجھے پیدا کرنے سے 40 سال پہلے میری تقدیر میں لکھ دیا تھا. آخر آدم علیہ السلام بحث میں موسیٰ علیہ السلام پر غالب آئے. 3 مرتبہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جملہ فرمایا کہ حضرت آدم غالب آئے, جیت گئے, بحث میں جیت گئے. 3 بار اللہ کے رسول نے کہا. اس سے کیا سمجھا آپ کو؟ اب میں ہتھیار بھی لے لوں. یہ حدیث سے کیا سمجھ آیا آپ کو؟ حدیث سے تو سمجھ میں آ رہا ہے کہ 40 سال پہلے ہی لکھ دیا گیا تھا. 40 سال پہلے لکھ دیا تھا اللہ نے, رائٹ؟ ہاں, اور کیا سمجھا؟ سمجھ پورا نہیں ہم کو آیا. اچھا میں سمجھا دیتا ہوں آپ کو. اس میں یہ لکھا ہوا ہے کہ آدم نے جو غلطی کی تھی نا, جس کی سزا میں اللہ نے جنت سے نکال دیا تھا, اچھا ہے نا,
تو موسیٰ کہہ رہے ہیں حضرت آدم سے کہ تم نے غلطی کی، تم تو ہمارے باپ ہے، تم نے غلطی کی، تمہارے وجہ سے ہم سب کو سزا ملی ہے، یعنی ہم کو جنت میں سے نکال دیا گیا، اس طریقے کی بات کی۔ تو حضرت آدم ان سے بحث کر کے کہتے ہیں کہ بھائی میری کیا غلطی ہے اس میں نے تو وہ کام کیا جو اللہ نے 40 سال پہلے میری تقدیر میں لکھ دیا تھا، تو میری کیا غلطی ہے اس میں؟ مجھے کیوں کوس رہے ہو، مجھے کیوں برا کہہ رہے ہو؟ اس پہ اللہ کے رسول کہتے ہیں کہ یہ بات کہہ کر حضرت آدم موسیٰ سے بحث میں جیت گئے، ٹھیک ہے؟ ابھی یہ بتاؤ مجھے کہ اگر فری ول ہوتی تو حضرت آدم یہ نہیں کہتے کہ بھائی میرا قسمت میں لکھی ہوئی تھی اس وجہ سے کیا، ہے نا؟ ان کو تو یہ کہنا چاہیے تھا کہ بھائی میں کرنے والا تھا، اس وجہ سے اللہ نے لکھ کے رکھا تھا۔ وہ تقدیر کی ان کو بات ہی نہیں کرنا چاہیے تھی، ان کو اپنی غلطی ایکسپٹ کرنی چاہیے تھی کہ بھائی ہاں میں نے غلطی کیا اللہ کی نافرمانی کر کے۔ لیکن یہاں پہ حضرت آدم بتا رہے ہیں کہ میرے پاس فری ول اس بات کی نہیں تھی، اللہ نے میری تقدیر میں لکھا ہوا تھا کہ میں یہ غلطی کروں گا، میں نے کیا۔ اور رسول اللہ بھی اس پہ کنفرمیشن دے رہے ہیں کہ حضرت آدم اس بحث میں جیت گئے۔ اب بتاؤ کہ فری ول ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ یہ مجھے اتنا سمجھ میں ابھی نہیں آ رہا ہے، جب سمجھیں گے تو کیا پتہ چلے یار گا۔ اتنا بیوقوف بنو گے تو کیسا چلے گا؟ اتنا سمپل میں تم کو سمجھا دیا۔ نہیں اتنا آسان نہیں ہے سمجھنا نا۔ کیوں نہیں سمجھنا؟ باقی یہ جتنے نان مومن سنو یہاں پہ جتنے نان مومن بیٹھے ہیں، باقی لوگ بیٹھے ہیں، ان کو سمجھ میں آ جا رہا ہے، آپ کو کیسے نہیں سمجھ میں آ رہا ہے؟ آپ کو اس وجہ سے سمجھ میں نہیں آ رہا ہے کیونکہ آپ کو جو سکھایا جاتا ہے یہ اس کے اگینسٹ میں جا رہا ہے۔ نہیں ایسا کوئی بات نہیں۔ تو پھر فری ول کیسے ثابت ہوگی جب 40 سال پہلے حضرت آدم کیا کرنے والے اللہ نے لکھا تھا اور ویسا ہی کر رہے ہیں، جو لکھا تھا اللہ ویسا کر رہے ہیں، تو فری ول کہاں سے آئی بھائی؟ فری ول تو ختم ہو گئی، ہوئی کہ نہیں ہوئی ختم؟ اس کے لیے پورا ہم کو پہلے پڑھنا پڑے گا، ایسے نہیں ہوگا نا۔ اچھا چلو ایک کام کرو، پھر پڑھ کے آؤ اور اس کے بعد پھر کوئی آنسر آپ کو ملے اپنے عالم والم کے پاس سے، یا اپنے عالم کو اٹھا کے لے کے آؤ۔ حدیث نمبر بتائیے اس کا۔ حدیث نمبر میں بتا دیتا ہوں آپ کو، یہ لیجئے، ہے حدیث نمبر ہے 6614۔ اچھا 6614۔ صحیح بخاری کی 6614۔ ایک آیت بھی بتاؤں آپ کو، ہو سکتا اس سے سمجھ میں آ جائے۔ اچھا بتائیے۔ اچھا ایک منٹ رکیے، یہ ہے سورہ اعراف کی آیت نمبر 179۔ آئی ہوپ آپ کو اس سے سمجھ میں آ جائے کہ اسلام میں فری ول نہیں ہے۔ سورہ نمبر 7 آیت نمبر 179، یہ کیا کہتی ہے؟ اور یہ حقیقت ہے کہ بہت سے جن اور انسان ایسے ہیں جن کو ہم نے جہنم ہی کے لیے پیدا کیا ہے۔ ان کے پاس دل ہے، ان سے سوچتے نہیں، ان کے پاس آنکھیں ہیں مگر وہ ان سے دیکھتے نہیں، ان کے پاس کان ہے مگر وہ ان سے سنتے نہیں، وہ جانوروں کی طرح ہے بلکہ ان سے بھی زیادہ گئے گزرے۔ یہ وہ لوگ ہیں جو غفلت میں کھوئے گئے ہیں، ٹھیک ہے؟ اب یہ بتاؤ، ادھر جو اللہ پہلی لائن میں بتا رہا ہے اور یہ حقیقت ہے، ٹھیک ہے، یہ حقیقت ہے، اللہ خود کہہ رہا ہے کہ یہ حقیقت ہے کہ بہت سے جن اور انسان ایسے ہیں جن کو ہم نے، اللہ نے پیدا ہی اس لیے کیا ہے تاکہ اس کو جہنم میں ڈالے۔ اچھا اب یہ بتاؤ کہ جن جن لوگوں کو، جن انسان اور جنوں کو اللہ نے جہنم ہی کے لیے پیدا کیا ہے، بھائی ان کو فری ول ہے، یا فری ول بچے گی ان کی یا نہیں بچے گی؟ دیکھیے اس کا مطلب دکھائیے۔ دیکھیے اللہ تعالی سب کچھ کے جاننے والے ہیں، ٹھیک ہے؟ اوکے، پیدا کرنے سے پہلے ان کو سب پتا ہوتا ہے کہ انسان کیا کیا کرے گا یا کیا نہیں کرے گا اپنی زندگی میں۔ تو اس حساب سے اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بولا ہے کہ ہم نے کچھ انسانوں کو اور کچھ جنوں کو اسی لیے پیدا کیا ہے
मतलब जहन्नम के लिए ही पैदा किया, मतलब कि हाँ वो मतलब पूरी जिंदगी में कभी भी नेक काम नहीं करेंगे, हमेशा मुखालिफत ही करेंगे, इसलिए ऐसा लिखा गया है। अच्छा, अल्लाह इसलिए जहन्नम के, मेरे को एक बात बताओ, आप जो कह रहे हैं वैसा क्या अल्लाह कह रहा है? आप जो कह रहे हैं क्या अल्लाह वैसा कह रहा है इस आयत में? देखिए, हर एक चीज को अल्लाह का है यही यानी जरूरी मैं थोड़ी है पूछ कि रहा खुद हूँ इंसान को भाई, समझना है ना। मैं एक सिंपल सवाल कर रहा हूं, उसका ये प्लीज अल्लाह जवाब दे बात दे। आप सुनिए जो ना। कह रहे हैं, अरे सुन तो लो भाई मेरा सवाल। आप जो कह रहे हैं क्या अल्लाह ऐसा कह रहा है? अरे देखिए, ये खुद समझने की चीज है ना। अच्छा, खुद सब अल्लाह क्या ऐसा कह रहा है क्या, वो पूछ रहा हूं। तुम समझे, वो तुम्हारी अल्लाह, समझ में अभी सही कर दूंगा। क्या अल्लाह ऐसा कह रहा है जैसे तुम कह रहे हो? सुनिए ना, पहले बात हम बताते हैं। अरे अल्लाह पहले ताला एक ये तो सवाल बोल का रहे तो हैं ना कि जवाब दे दे भाई। क्या पहले हम जो बोल रहे अल्लाह हैं ऐसा कह रहा उसका है जवाब जो तुम कह रहे हो? पहले इसका जवाब दे दो, फिर आगे जाते हैं। बोलिए। जो अभी तुमने कहा कि ये हाँ, होने वाला है, ये अल्लाह को पता था, इस वजह से अल्लाह ने तकदीर में लिखा, इस वजह से अल्लाह कह रहा है, क्या अल्लाह ऐसा कह रहा है या तुम ऐसा कह रहे हो? नहीं, अल्लाह हम्म। अल्लाह कह रहे हैं। अल्लाह ने कहा है ना कि हम आगे और पीछे सब कुछ जानने वाले हैं, उस नहीं हिसाब वो से ठीक है, अल्लाह ने। उससे सुनो सुनो सुनो, आगे और पीछे जानने वाले हैं तो वो तो जो तकदीर लिखा है कि ऐसा होना है, वो तो उसको मालूम ही होगा कि आगे और पीछे क्या होना है। उसने ही लिखा ना, जिसने लिखा उसको पता ही होगा ना। मैंने अगर किताब लिखी है तो मुझे पता होगा ना इसके ये पन्ने में क्या है, उसके वो पन्ने में क्या है। तो हम्म इससे ये चीज जो है वो कट नहीं होती है। ठीक है, मैं आपसे पूछा हूं, जो आपने कहा क्या अल्लाह कह रहा है इधर? अल्लाह तो ये कह रहा है कि हमने बनाया ही इसलिए है ताकि उनको जहन्नम में डाले। और जो आप बात कर रहे हो वैसा अगर होता तो अल्लाह को ये कहना चाहिए था कि हमने तो टेस्ट के लिए बनाया, लेकिन जो गलत काम करेगा उसको मैं जहन्नम में डालूंगा। ऐसा कहना चाहिए था अल्लाह को कि जो गलत काम करेगा, जो ईमान नहीं लाएगा, उसको मैं जहन्नम में डालूंगा। लेकिन अल्लाह यहां कह रहा है मैं तो पैदा ही इसलिए किया ताकि उनको जहन्नम में डालूं। अब समझ में आई बात क्या नहीं आई अभी भी? देखिए, जो किस्मत जो लिखा जाता है, वो इंसान की इस जिंदगी में आखिर क्या क्या वो अमल करेगा उस हिसाब से लिखा जाता है। खुद अपने मन से अल्लाह ताला नहीं लिख देते हैं कि ऐसा ऐसा करेगा या अरे ये लेकिन बुरा। अच्छा, एक मिनट एक मिनट, अब देखो वो जो तुमको हदीस बताया था मैंने, उस पे गौर करो और इस आयत पे गौर करो। वहां आदम भी बोल रहे हैं कि मैंने गलती इस वजह से की क्योंकि अल्लाह ने पहले लिखा हुआ था। ये नहीं हाँ, तो कहा वो कि आदम मैंने जैसे गलती, मैं गलती करने वाला था, इस अल्लाह को ये चीज मालूम थी, इस वजह से अल्लाह ने लिखा। ऐसा नहीं कहा आदम ने। आदम ने कहा अल्लाह ने लिखा था, इस वजह से मैंने किया। और इस आयत में भी अल्लाह कह रहा है कि मैंने बनाया ही इसलिए है ताकि इनको जहन्नम में डालूं। समझे अभी नहीं समझे? क्या समझ के भी अनजान बन रहे हो? समझ के अनजान तो नहीं बन सकते हैं ना। तो गलत है ना, फिर तो जो हकीकत है उसको मानना चाहिए ना भाई। यही तो आप लोगों का प्रॉब्लम है ना नहीं कि नहीं, तो आपके उस सामने हदीस को हमको पहले इतना, पूरा समझना पड़ेगा हमको अच्छा से। हाँ। ऐसे कैसे हम बता दें, ऐसे कैसे हम बोल देंगे? पहले उसको हम बढ़िया से पढ़ेंगे फिर ना बोलेंगे। अच्छा यहाँ तो तक कि यहाँ बढ़िया पर से आपने पढ़ जो के लिखा है उसके आइए, हिसाब से बोल। एमडी साबिर, बढ़िया से पढ़ के आइए, बल्कि अपने आलिम साहब को ही लेके आ जाइए। ठीक है प्यारे भाई? हम्म ओके, ठीक तो है। यहाँ पर आपका क्लियर हो गया ना। क्या क्लियर हो यहाँ गया? पर यहाँ पर जो आपने दिखाया, हाँ। तो इसका जो हमने जवाब दिया उसको उससे आपको नहीं सही ना, वो लगा ना। मैच नहीं हो रहा। नहीं, वो मैच ही नहीं हो रहा ना आपका जवाब, वैसा अल्लाह कह ही नहीं रहा। मैंने तो आपको हदीस से बताया और कुरान से बताया कि फ्री विल है ही नहीं। आदम भी कह रहे हैं फ्री विल नहीं है, अल्लाह भी कह रहा है मैं तो बनाया ही हूँ जहन्नम के अच्छा, तो लिए। आपके हिसाब से किस्मत कैसे लिखा जाता है हमको बताइए आप। अरे मैंने थोड़ी ना किस्मत लिखी है, ये कुरान क्या और मतलब हदीस आप से क्या ये समझ हाँ मैं किस्मत समझा के रहा हूँ। बारे में आप क्या समझते हैं, आप अल्लाह बताइए। ने, हाँ मैं बता रहा हूँ, अगर इस्लामिक तरीका देखे, ये कुरान की आयत देखे और वो हदीस देखे और उसके साथ और एक एक हदीस है जो तुमको बिल्कुल नहीं समझ में आएगी।
اگر یہ 3-4 چیز کو دیکھے تو بالکل صاف نظر آتا ہے کہ اللہ نے قسمت میں جو لکھا ہے انسان ویسا کرے گا, فری ول نہیں ہے اس کو. نہیں ایسا کوئی بات نہ ہے. اچھا تو یار آپ ساحل ابھی بھائی, میں نے ثابت کیا ہے. ہاں ساحل بھائی جو ہیں ختم ہو چکے ہیں, اب یہ سب ختم ہو چلے چکے, جاؤ گے وہی نا, تو میرے خیال ہاں میں کسی سیم اور چیز سے بات ریپیٹ کرنا. کرو گے ہاں بنا دلیل کے تو مطلب نہیں ہے. تمہاری بات جو ہے نا بھائی وہ قرآن اور حدیث سے میچ نہیں ہو رہی ہے. ٹھیک ہے بھائی, آپ جا کے آرام کرو ابھی. ارے بھائی حدیث سے تو ہم مفتی یار ہیں جو پڑھ حدیث لو اور ارے ریفرنس لے آؤ, پھر بات کر لیں گے آپ سے, ٹھیک ہے. ریفرنس لے کے آنا. ٹھیک ہے, ضد کر کے مطلب نہیں ہے نا. تم لوگوں کے اندر اصل میں کیسا ہے نا, ضد کا کیڑا بہت بڑا ہے کہ ابھی میں یہاں سے جاؤں تو اپنی بات رکھ کے جاؤں, چاہے وہ نہیں بنا ایسا ہاتھ کوئی کر بات کے ہو, نہیں ہے. چاہے بنا عقل والی بات ہو, چاہے کتنی بھی لوجیکل ہو, میں بس اپنا منوا کے جاؤں. یہ تم لوگوں کا پرابلم ہے. اگر تمہارے پاس ابھی دلیل نہیں ہے, تمہارا مدعا تم جو کہہ رہے وہ آیت کہہ نہیں رہی, تم جو کہہ رہے وہ حدیث کہہ نہیں رہی, تو ضد کیوں کرتے ہو آپ لوگ؟ جاؤ نا, تحقیق کر کے آؤ, اچھا کوئی جواب لے کے آؤ. تو ہمیں ٹھیک ہے, جواب تو دیا, ہم تو جواب تو نہیں دیے کہ آپ کے جواب جو ہے وہ دلیل سے میچ نہیں ہو رہا ہے, نہ آپ نے کوئی دلیل پیش کی. تو صرف ایک ہی کو آپ نے دکھایا, اسی کے حساب سے کیسے آپ غلط کہہ سکتے ہیں؟ کیوں نہیں کہہ سکتا ہوں؟ میں نے آپ کو قرآن کی آیت بتائی, اور اس سے پہلے سورہ بقرہ کی آیت ایڈم صاحب نے آپ کو دکھائی کہ اللہ جو ہے وہ دلوں پہ مہر لگا چکا ہے. تو اللہ کتنی آیتیں جس کے دکھاؤں, دلوں پہ مہر ہاں, کتنی آیتیں اللہ دکھاؤں تو مانو گے؟ کتنی آیت دیکھنا ہے, چلو وہ بولو. بھائی تو وہی تو ہم بول رہے ہیں کہ مہر اس لیے لگا دی اللہ تعالیٰ کہ وہ یہ کبھی سوال بھی نہیں ہے, کتنی آیتیں دکھاؤں تو مانو گے؟ مخالفت ہی کرتے رہتے ہیں, اس لیے مہر لگا دیا گیا ہے. میں نے یہ سوال نہیں, کتنی آیتیں یہ چیز قرآن کے اندر نہیں لکھی ہوئی. ناؤ کتنی آیتیں دکھاؤں تو مانو گے؟ دکھائیے, ایک اور دکھائیے. نہیں, کتنی آیتیں پہلے سوچ لو, ایک اور دکھا دوں گا ایسی, ہاں مان ہاں جاؤ ایک گے؟ اور پڑھیں پھر گے مان تب جاؤ تو, گے ہماری بات؟ پہلے دکھائیے گا تب تو. نہیں پہلے دکھائیے گا نہیں, اگر میں ایک اور ایک دکھا دوں تو کافی مان ہے, جاؤ گے؟ اور ارے ایک بھائی تو اس کافی کو ہے. سمجھیں گے تب تو مانیں گے, ہاں سمجھیں گے تب تو مانیں گے نا. اوکے, پھر جا کے سمجھ کے آؤ نا میرے پاس. ہاں تو ایک اور دکھائیے آپ. نہیں میں نے نہیں دکھانا, جب تم نے یہ ماننا ہی تو فائدہ. اچھا میں تم نے جو بتایا نا, چلو میں ایک بھائی لاسٹ ٹرائی ساحل بھائی اس کرتا کو ہوں. صرف اسکرین ٹائم چاہیے یار, کسی اور کو لے, نیچے کافی لوگ بیٹھے ہیں جہاں تک مجھے بس نظر آ رہا ہے. دو اسکرین کھولو منٹ میں ختم کر دیتا ہوں ایڈم, کیونکہ میں یار. چاہتا ہوں کہ ایک لاسٹ ٹرائی ان کے اوپر کروں, کیونکہ انہوں نے ایک آرگیومنٹ دیا کہ جو غلط کام کرتا ہے اس وجہ سے اللہ نے مہر لگائی, رائٹ صابر علی؟ نہیں, وہ غلط کام اس لیے کرتا ہے کہ اللہ نے مہر لگائی. نہیں وہ ان کا الٹا ہے. کہ کتنا بھی اس کو مطلب کہ سمجھا دیا جائے, کتنا بھی اس کو سکھایا جائے, لیکن پھر بھی وہ ہمیشہ جان کر ہی غلط کام کرتا ہے. سب کچھ ارے جانتے اللہ نے ہو کیونکہ مہر لگا دی ہے اس وجہ سے. نہیں, اس وجہ سے نہیں, بلکہ وہ ایسا کرتا تھا اس لیے لگایا گیا ہے. جیسے بھائی یہودی بات یہ ہے کہ اگر وہ ایسا کرتا تھا, سنیں اس بات کو سنیں, بڑا امپورٹنٹ سوال ہے یہ, اور اگر آپ سمجھ گئے نا تو اینڈ آف ڈسکشن ہے, کوئی چیز دکھانے کی ضرورت نہیں. ساحل بھائی انڈیا میں ساؤتھ کی کسی سٹی کا نام دیں یار. بنگلور. نارتھ کی ایک سٹی کا نام دیں. دہلی. ان دونوں سٹیز کے درمیان روڈ کا نام کیا ہے؟ کیا بول رہے ہو؟ ان دونوں سٹیز کے درمیان کوئی روڈ کا نام بتائیں. ہاں نیشنل ہائی وے ہوتا ہے, ابھی وہ اوکے, ایگزیکٹ نمبر تو نہیں پتا نیشنل ہائی ہے. وے پہ ایک بندہ جا رہا ہے ٹورڈز نارتھ, دلی کی طرف, اور وہ بنگلور سے جا رہا ہے. کیا وہ سیدھے رستے پہ ہے کہ نہیں؟ ہاں یا نا؟ ہاں تو اس کے راستے بہت ہو سکتے ہیں جانے کے لیے, لیکن اگر وہ شارٹیسٹ پاسبل ہائی وے کے اوپر ہے تو کیا وہ ایک سیدھے رستے پہ ہے؟ ہاں. بہترین. ساحل بھائی ایک ایسٹرن سائڈ کے اوپر کوئی سٹی کا نام دیں. ایسٹ میں تمہارے یہ کولکتہ لے لو. کولکتہ. اب وہ بندہ بنگلور سے جانا نہیں کلکتہ ویسٹ ہے, میں ہے نا, کولکتہ چلو تو جہاں پہ ویسٹ بھی ہے, میں سائڈ پہ ہے, سائڈ پہ. ایک بندے نے بنگلور سے جانا کلکتہ ہے, لیکن وہ ناردرن نیشنل ہائی وے کے اوپر ہے, تو کیا وہ کبھی بھی کولکتہ پہنچ سکتا ہے؟ صابر انصاری. پھر سے بولیے گا, سمجھ میں نہیں آیا. ایک بندہ بنگلور سے نکل رہا ہے اور وہ ناردرن نیشنل ہائی وے کے اوپر جا رہا ہے, وہ کبھی بھی یہ ہائی وے ہم کولکتہ کو نہیں پہنچ پتا, سکتا ہے؟ ہائی وے ہم کو نہیں پتا ہے نا کہاں جاتا ہے. اچھا بھائی سن لو, وہ بتانا یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ کو بنگلور سے دلی کی طرف جانا ہے
تو آپ بنگلور سے دلی والے روڈ پہ جاؤ گے یا کولکتہ والے روڈ پہ جاؤ گے؟ دلی والے روڈ پر جائیں گے. اور اگر آپ مطلب نے دلی والے روڈ پہ اگر ہے تو آپ صحیح راستے پہ، رائٹ؟ ٹھیک ہے ایڈم آگے بولو. اور اب اگر وہی بندہ جانا چاہتا ہے ادھر اپنا کولکتہ اور وہ روڈ دلی والے پہ جا رہا ہے تو وہ صحیح راستے پہ جا رہا ہے غلط راستے پہ جا رہا ہے؟ غلط راستے پر جا رہا ہے. غلط راستے پہ جا رہا ہے. اب اگر وہ بندہ آلریڈی غلط راستے پہ جا رہا ہے اور آپ اس کی آنکھوں کے آگے پردہ ڈال دو گے اور دل پہ مہر لگا دو گے تو کیا کبھی بھی وہ کولکتہ جا سکتا ہے؟ نہیں تو وہ جانتے ہوئے بھی اس غلط راستے پر جا رہا ہے نا. وہ جان رہا ہے پھر بھی وہ جا رہا ہے. جانتے وہ تو یہی مانتا ہے نا کہ یہ صحیح راستہ ہے. دیکھو اس کا ماننا کیا ہوگا جانتے ہوئے. نہیں وہ ایسا نہیں ہے کہ وہ جان رہا ہے کہ سچ کیا ہے لیکن پھر بھی وہ غلط راستہ کا اختیار کیے ہوئے ہے اس لیے مہر لگایا گیا ہے. بھائی یہ والی سٹیٹمنٹ کہ وہ جانتا ہے کہ یہ صحیح راستہ ہے اور پھر بھی وہ اس کو نہیں ایکسپٹ کیے ہوئے ہے. اگر آپ قرآن تو چھوڑ دو بڑی دور کی بات, آپ حدیث اور تفسیر میں بھی یہ بات بتا دو نا تو میں آپ کی بات مان لوں گا کسی بھی ایک اوتھینٹک روایت سے. آپ انتہائی فلش ہیں اور بے وقوف ہیں. کیوں؟ کیونکہ میں آپ کو اس کی ریزن دینے لگا ہوں. اگر میں جا رہا ہوں دلی اور میں ناردرن ہائی وے کے اوپر ہوں اور مجھے پتا ہے کہ یہ کولکتہ نہیں جا رہی, مجھے جانا کولکتہ تھا اور مجھے پتا ہے یہ کولکتہ نہیں جا رہی, تو بھائی پھر تو میں ایڈیٹ ہو گیا, بے وقوف ہو گیا کہ میں جانتا ہوں کہ میں نے جانا کلکتے ہے اور میں جانتا ہوں کہ میں جا دلی رہا ہوں اور پھر بھی میں کلکتہ والی ہائی وے کی طرف نہیں جا رہا. دس از وٹ یو آر سیئنگ. یہ کہہ رہے ہیں آپ this is the most stupid, idiotic, obnoxious kind of a thing ever stated to me by anyone. By anyone. یا تو آپ انتہائی بیبی ہیں یا آپ کو امب کا پتہ نہیں ہے. جی سہیل بھائی سوری. ان کو ایک اور میں ایک ایگزامپل لاسٹ ہے یہ, اس کے بعد پھر دوسرے کو لیں گے. صابر بھائی ایک بات بتاؤ, ایک انسان جو ہے وہ بیمار ہے, ٹھیک ہے, یعنی آپ سوچ لو یہ کہ ایک انسان کو پتا ہے کہ سگریٹ پینے سے یا تمباکو کھانے سے بیماری ہوگی, کینسر ہوگا, ٹھیک ہے, کیونکہ آپ نے یہ ایگزامپل لیا کہ وہ جانتا ہے کہ یہ غلط ہے, رائٹ؟ تو ایک انسان اس کو پتا ہے کہ میں تمباکو کھاؤں گا, میں سگریٹ پیوں گا تو مجھے کینسر ہوگا, ٹھیک ہے. اب مجھے یہ بتاؤ کہ کوئی انسان, اچھا انسان, چونکہ یہ کینسر لینا چاہتا ہے, اس کو اور تمباکو بیڑی لا کے دے گا کہ بھائی لے اور لے تاکہ تیرے کو جلدی کینسر ہو؟ کوئی ایک اچھا انسان ایسا کرے گا؟ نہیں, ایسا نہیں کرے گا. تھینک یو. اب سمجھ میں آیا کہ ایک انسان اگر غلط راستے پہ جانا بھی چاہتا ہے تو ایک اچھا انسان اس کو اور نہیں ڈھکیلے گا اس میں کہ وہ کبھی وہاں سے نکلے ہی نہیں. اس کے لیے راستے آپ نے تو وہ ایگزامپل ہی پکڑ لی جو اس نے بولی تھی, حالانکہ وہ قرآنک نہیں ہے, لیکن آپ نے تو وہاں پہ بھی ختم کر دی. بولنے سے پہلے مت ایسا کریے بھائی. واہ رے واہ ساحل بھائی, گریٹ ہو گئی یار. میری ایگزامپل سمجھ میں آئی صابر بھائی؟ ابھی آپ نے خود کہا کہ اچھا انسان اس کو اور تمباکو اور بیڑی سگریٹ نہیں لا کے دے گا. ہاں نہیں دے گا, بلکہ اس کو سمجھائے گا کہ مت کریے, مت کر, لیکن کبھی سامنے سے اور لا کے نہیں دے گا. آپ کا اللہ کہہ رہا ہے کہ بھائی میں تو اس کو اور کھڈے میں ڈال رہا ہوں, ایسا ڈال رہا ہوں کہ آپ کسی بھی طریقے سے وہ نہیں نکل سکتا. تو بھائی یہ اچھا خدا کیسے ہو سکتا ہے؟ صابر بھائی بہت سوچنا, سمجھنا اور غور و فکر کرنا اس پہ, کیونکہ تمہارے حساب سے میں نے ایگزامپل لی, پھر بھی آپ کا خدا آپ کا اللہ ایک اچھا خدا ثابت نہیں ہو رہا ہے. میں ابھی آپ سے اور بحث نہیں کر سکتا. تو یہ معمولی ایگزامپل سے آپ اللہ کو تھوڑی نہ اچھی کر سکتے ہیں. پھر کون سے ایگزامپل سے کروں؟ یہ سب ارے جو ایک کام تم ایک معمولی انسان کے لیے غلط سمجھ رہے ہو, پھر تو وہ اللہ کے لیے کتنا غلط ہوگا. اللہ کو تو بالکل ویسا نہیں ہونا چاہیے. اللہ کو تو کبھی کسی کو کھڈے میں نہیں ڈھکیلنا چاہیے, اگرچہ وہ چاہے کہ مجھے کھڈے میں گرنا ہے. ایک اچھے خدا کو کبھی کسی اپنے بندے کو کھڈے میں نہیں ڈھکیلنا چاہیے. ارے بھائی اللہ نے سب کچھ بنایا, پھر یہ جانتے ہوئے بھی اگر وہ غلط راستے پر چلے گا تو اللہ تو کیا کرے؟ اچھا تمہارا بیٹا جو ہے
وہ بلڈنگ کے چھت سے کودنا چاہتا ہے, ٹھیک ہے, اچھا, جانتے بوجھتے, کودنے دو گے؟ جان بوجھ کر کیسے کودے گا؟ وہ چاہتا ہے, اس کو مستی ہے جم مارنے کی, بھائی اور اس کو ایگزیکٹلی معلوم ہے نیچے گروں گا تو یہی ہاتھ سوال پیر میرا ہے ٹوٹیں کہ گے. جان بوجھ کے کیوں انکاری کرے گا اگر اس نے مان لیا اللہ کو. لیکن اینی ہاؤ ساحل بھائی کا صحیح کویشچن ہے. ٹھیک ہے, تو اس ہاں, کو بچائے گا. تھینک یو, آپ بچاؤ گے, لیکن اللہ دھکا دے رہا ہے, لیکن اور اللہ دھکا اللہ دے تو رہا آپ ہے. کو اور دھکا دے رہا, جا اللہ دھکا سالے نہیں مر, دے رہے ہیں, اللہ تو اس دے کو تو رہا بار ہے. بار بچانے کی کوشش کر رہے ہیں, بار بار بچانے کے لیے وہ اپنا مطلب کہ اچھا کوشش چلو کر ایک ہی رہے ہیں, منٹ, لیکن پھر ایم بھی ڈی وہ صاحب, بچنا ہی نہیں ایم چاہتا. ڈی صاحب, ایم ڈی صاحب, تم نے اپنے بچے کو 100 بار بچانے کی کوشش کی, ٹھیک ہے, ہاں, وہ پھر بھی نہیں مان رہا ہے, کیا تم سامنے سے دھکا دے دو گے اس کو 100 بار کے بعد؟ دھکا ہم کیوں دیں گے؟ تو اللہ تو چھوڑ یہ دیں کہہ گے رہا ہے اسے. نا کہ میں تو مہر لگا دیا, اب وہ چاہ کے بھی نہیں آ سکتا, مہر لگا دی میں نے, ختم, ٹاٹا بائی بائی. ابھی سمجھا نہیں سمجھا؟ سمجھ میں آیا. تو بھائی پھر کیوں ایسے اللہ کو مان رہے ہو جو اتنا ظالم اللہ ہے؟ ایک جو بیمار انسان ہے اس کو اور بیماری میں مبتلا کر رہا ہے. سوچو اس بات کو, یہ سب غور و فکر کرنے والی بات ہے, ٹھیک ہے صابر علی بھائی. جب ہم نے بھی یہ سب چیزوں پہ غور و فکر کیا, تھوڑا عقل کا استعمال کیا, تو ہم کو بھی سمجھ میں آیا کہ یہ جو اسلام والا خدا ہے یہ کوئی ایک اچھا خدا نہیں ہے, اور خدا اچھا, خراب نہیں ہو سکتا, اس وجہ سے خدا ہی نہیں ہے. تو مطلب کہ اصل خدا کون ہے؟ وہ اپن ڈھونڈیں گے نا, پہلے یہ والا اصل خدا نہیں ہے اتنا تو اپن کنفرم کر لے, ہو گیا تو اپن ڈھونڈتے بیٹھیں گے اچھا والے خدا کو, جس کی خدائی اچھی ہو. اچھا, تو اسلام جو اتنا لوگ مان رہا ہے پورا دنیا میں, وہ غلط ہو سکتا ہے؟ یار اچھا ساحل, چلو اس جلیبی کا آ بھی گیا, ایک دے دیتا ہوں. جلیبی نیکسٹ. ساحل بھائی نیچے اتنے لوگ بیٹھے ویٹ کر رہے ہیں یار. اچھا ٹھیک ہے, ایم ڈی صابر علی بھائی, دنیا میں مجھے کو ایک بات بتاؤ, دنیا میں لاکھ لوگ ایک جھوٹ بات کو مان رہے ہیں, تو کیا وہ ان کا جھوٹ صحیح ہو جائے گا؟ نہیں. اچھا, ایک انسان ہے جو سچ کو سچ مان رہا ہے, کیا اس کا سچ سچ مانا جائے گا اگرچہ وہ ایک ہے؟ ہاں, مانا جائے گا. تھینک یو. تو دنیا میں زیادہ تعداد میں کوئی چیز ماننا یہ اس بات کی دلیل نہیں ہے کہ وہ چیز صحیح ہے. اگر تم کاؤنٹ کے حساب سے دیکھو گے, اگر یہ تمہارا آرگیومنٹ ہے کہ جو زیادہ ہے وہ صحیح ہے, تو کرسچن جو ہے دنیا میں سب سے زیادہ ہے, تو اب ہاں, پھر زیادہ. کرسچینٹی کو صحیح مان لو. کیا وہ لوگ بیوقوف ہے؟ دیکھو تم نے جو آرگیومنٹ دیا میں نے اس کو توڑا ہے. اتنے سارے لوگ مان رہے, اس سے اگر صحیح ہو جاتا تو کرسچن کو تم سے زیادہ لوگ مان رہے, پھر وہ صحیح ہے, کرسچینٹی اپنا لو آپ, اگر یہ آرگیومنٹ ہے. ابھی سمجھ میں آیا پیارے بھائی؟ ٹھیک ہے, کیا یہ تو ابھی بھی سمجھ میں ضد؟ آ گیا. ہاں, تو اب بھی ضد پہ اڑے رہنا ہے کہ غور و فکر کرنا ہے آرام سے؟ نہیں, غور و فکر کرنا ہے, کیوں نہیں کرنا ہے. ٹھیک ہے, کریے, چلیے. تھینک یو سو ویری مچ صابر بھائی. آئی ایم شیور کہ غور و فکر کرو گے تو نیکسٹ ٹائم آ کے ہمارا صابر بھائی کے لیے ہم سب گلاب بھیجیں گے. تھینک یو سو ویری مچ صابر بھائی. ٹھیک ہے, اگلی بار پھر جڑیں گے ہم. جی, اس کا سوچ فکر کر کے آنا, ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے, جو آپ نے حدیث بتائی اس کو پر ہم سوچیں گے, ہاں ڈھونڈیں ٹھیک گے ہے, اس کے بارے میں. اوکے. جو ایگزامپلس بتائے وہ بھی سوچنا. ٹھیک ہے. چلیے, بہت شکریہ. دوسرے بھائی کو لے لیتا ہوں. بھائی جلدی سے اسٹوڈیو خالی کر دیجئے. جی بھائی, آئی ایم انڈین بھائی, آپ کا مائک صحیح ہو گیا, کنیکشن صحیح ہو گیا؟ ہاں, اچھا مگر صرف ایک آدمی سے بات کرنے کا. اچھا, چلو ایک ہی بات کرے گا, ٹینشن نہ لو. میں ایک 10 سپر چیٹ, ایڈم ہاں کرے. بھائی سمجھ گیا, ایک ہی آدمی بات کرے گا, ٹینشن نہ لو, لیکن گالی نہیں دیں گے آپ, ٹھیک ہے؟ نہیں, آپ اگر ایک آدمی بات کرے تو میں کیوں گالی. اچھا چلیے, ایک 10 سپر چیٹ لیتا ہوں, پھر آپ سے ایڈم صاحب بات کریں گے. نہیں, میں کچھ نہیں نہیں دیتا. ساحل بھائی, آپ ہی اس سے بات کریں گے بھائی. اس نے پہلے 3-4 دفعہ گالیاں دیا بلا وجہ, اس وقت میں بول بھی نہیں رہا تھا. اب اگر اچھا خالی ٹھیک ہے, میں چلو بولنا میں شروع ہو گیا کر لیتا تو یہ تو اور پھٹ جائے گا بھائی. ٹھیک ہے, میں بات کر لیتا ہوں انڈین بھائی سے, کوئی مشکل نہیں. ہندو سناتنی بھائی کہہ رہے ہیں خدا کی خدائی اچھی ہونی چاہیے,
इसी को तो चूहा ही है। सोनू सनियाल भाई कह रहे लव यू साहिल भाई, थैंक यू यार। रैशनल ऑपरेटर भाई कह रहे इफ अल्लाह ऑलरेडी नोज एक्शन ऑफ ऑल ह्यूमंस देन वी हैव नो फ्री विल बाय डिफॉल्ट, देयर इज नो फ्री अंडर एन एलियन डिक्टेटर, नो अल्लाह अ रिलीफ। थैंक यू यार रैशनल ऑपरेटर भाई, and you rightly said that. Rahul M keh raha I am an atheist, I still think you are doing God's work. Thank you yaar Rahul bhai. Otto I will follow wherever you go, you are now beyond a YouTube channel. साहिल, Just नो टाइम पास। भाई अरे नहीं, भाई नो थोड़ा टाइम पास। नहीं मेरे को भी काम है। अच्छा चलो हेलो। टेंशन नहीं हाँ, लेने का, तुम्हारा भाई है। अच्छा मेरे प्यारे भाई, हम्म। ये कुरान की आयत क्या कह रही है, जरा बताइए और समझाइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर रहीम, मालिक यौमिद्दीन, इहदिना सिरातल मुस्तकीम, वो सब आता है। अरे तो मैं वो बताओ नहीं मत। पूछा आपको, ये स्क्रीन पे जो आपके सामने कुरान की आयत है ये क्या कह रही है। नहीं, आप मुद्दे की बात करो ना, स्क्रीन छोड़िए, फेस टू फेस बात करो ना। अरे बोलो उसी ना। पे डिस्कशन करना है। सुनो, मैं बोलता हूँ ना, मैं हाँ। मोमिन हूँ, आप एक मैं मान मुस्लिम है। लिया हम लोग कि आप मोमिन हैं, हमें सुनो ना डिस्कशन जो भाई, सामने जो मेरा बात सुनेगा। क्लियर। हाँ सुनाओ। मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं मोमिन हूँ, हम्म, मैं कुरान को मान मानता हूँ, लिए, हदीस को मानता हूँ। आप एक मान चीज है, लिया मैंने। आप किसको मानते हैं? नहीं अभी वो सवाल नहीं है कि नहीं, मैं मैं किसको क्या पूछा, मानता हूँ। आप नहीं, सवाल नहीं, आप किसको मानता है वो तो बताओ ना, तो बात आगे बढ़ेगा ना। साहिल भाई नहीं मेरा मतलब वाला क्या कलमा कि पढ़ देना, मेरा कलमा पढ़ दें साहिल भाई उनके लिए, मेरा वाला कलमा पढ़ मैं दें। मैं एडम को अल्लाह मानता हूँ, मैं एडम को खुदा मानता हूँ हाँ, तो ऐसा और अपने आप बोलो को ना। रसूल मानता हूँ। हाँ, तो क्रिश्चियन में स्टेप फादर बहुत होते हैं, माँ एक ही क्रिश्चियन होती, नहीं स्टेप भाई, ये फादर नया। 10 होते। नहीं, अरे भाई आपसे मैं क्रिश्चियन आप नहीं। मैं क्या बोला, अरे वो मेरे को सुनना 1% से बात भाई, करने का है। आप आई एम एडम को इंडियन। बीच में लाया, कहाँ लाया। तो फिर लाए ना, उसने बोला ना, मैं बोला ना। अरे तुमको अभी थोड़ी ना वो बोला। स्टेप फादर 10 होते, माँ एक होती। आप देख लो, एडजस्ट कर लो उसमें, उसमें क्या स्टेप प्रॉब्लम मदर है? नहीं होती है फादर एक ही होती है, स्टेप फादर 10 होते किचन में। या स्टेप मदर नहीं होती है ज्यादा, या फादर क्रिश्चियन तो की 10 बात होते कैसे ना, आ गई। फादर तो 10-20 होते ना। अभी उनका आपके भी आपके डीएनए 10-20 है, टेस्ट कराना। अरे भाई, क्रिश्चियन में स्टेप फादर होते होंगे यहाँ 20-30। क्रिश्चियन की। आई एम इंडियन अरे भाई, होते हैं ना यहाँ भाई, पे ये तो नॉर्मल बात है, इंडियन भाई, इसमें क्या इंडियन झूठ है, भाई, ये तो सच इंडियन है। भाई, इंडियन भाई, देखिए ये ऐसी हरकत करे, यहाँ क्रिश्चियन की बात कहाँ से आ गई। आपने एक सवाल किया, मैंने आपको एक जवाब दिया कि मैं एडम को खुदा मानता हूं, इसमें क्रिश्चियन कहाँ से आ गया। इंसान खुदा होता है, आप बोलो। हो सकता है मेरे नहीं, लिए है, नहीं, कैसे हो सकता है बताओ ना, वो क्यों नहीं हो सकता। इंसान खुदा कैसे हो सकता है, आप साबित करो। क्यों नहीं हो आयत है सकता, सामने मैं मानता साहिल भाई, हूँ। आयत, मेरा कुरान सामने है नहीं, जिसको आप ये ये मानते देखो हैं। कुरान भाई, ये देखो जिस साहिल भाई, एक आदमी बात करे, मैं पहले बोला अरे हूँ। तुमसे नहीं कर रहा भाई, इतना क्यों हम्म, सेंसिटिव होते जा रहे हो। नहीं, आपने बोला मैं दारू पिया हूँ, नहीं, मैं कुछ पीता नहीं। मैं मैं दिमाग थोड़ा गर्म है, इसके लिए थोड़ा ऐसा बात करता हूँ मैं। अच्छा गर्म है करके नशे में लगते हो ऐसा। नहीं, मैं नशे में नहीं हूँ, मैं क्या बोला, आप पर्सनल बात करो या एडम को बोल दो बात करने के लिए। नहीं, नहीं तो दूसरा पर्सन नहीं मांगता है। अगर एडम है तो बताए भाई, 20 फादर क्यों अच्छा होते हैं? एक मिनट, आई एम इंडियन भाई, देखो मैं तुम्हारे साथ टाइम वेस्ट नहीं कर सकता हूँ, बहुत से दूसरे लोग जो है वो नीचे बैठे हुए हैं, आपके साथ मेरे को टाइम पास करने का कोई शौक नहीं है, ठीक है। सीधा मुद्दे पे आएंगे, आज का जो टॉपिक है और वो ये है कि इस आयत पे हमको डिस्कशन करना है। आप बताओ कि इस आयत में क्या लिखा हुआ है। नहीं, अगर आई एम डिस्कशन नहीं सॉरी, करना है तो मैं मैं निकाल देता हूँ। जाता हूँ, कोई जाओ दिक्कत जाओ, पहली नहीं। फुर्सत में आई जाओ, एम पहली सॉरी। फुर्सत में जाओ, नहीं, उस पहली साहिल को फुर्सत बोलना, में जाओ, इस फादर, चल। चल निकल, पहली फुर्सत में निकल, और बैन बेवड़ा। फिर गाली देने लगा था बेचारा फिर गाली हाँ, देने लगा इसी था। वजह से निकाल दिया, मैं जाता हूँ। असल में ये मेरे को मोमिन लग भी नहीं रहा है, क्योंकि ये बचना चाह रहा है इस आयत को पढ़ने से, ये सिर्फ टाइम पास करने आया है। मैंने कहा था ना साहिल, मैं क्योंकि नहीं इससे बात करूंगा, थियरी अगर में है। तू गर्म हो गया तो सोच मैं कितना गर्म होता
میں نے بولا تھا نا میں نہیں بات کرے گا اس سے. اچھا کیا آپ نے بات نہیں کیا. ہاں بھائی مسٹر ایکس گیمنگ. یار کوئی بھی نان مومن پلیز نہ جڑے. سائنس فالوور کبھی مومن ہو ہی نہیں سکتا. نان مومن پلیز اسٹوڈیو چھوڑ دیجئے بھائی. پاپی کلر اسٹوڈیو چھوڑ دیجئے. جی بھائی ہیلو، میری آواز آ رہی ہے؟ مومن ہے سر آپ؟ ہاں بھائی. مومن ہے ابھی تک ہے؟ ہاں بھائی. ارے تھوڑا زور سے بولو ہاں بھائی. ہاں بھائی. یار. ان کا مائک تھوڑا بڑھاتا ہوں میں. پتا نہیں کھانا وانا بھی کھا کے آتے ہیں لوگ یا نہیں آتے, آواز ہی نہیں نکلتی ہے. جی بھائی بولو ابھی کچھ. جی بتائیے آپ. جی کوئی قرآن کی سورہ سنائیے. ٹھیک ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. وطر میں کتنی رکعت ہوتی ہے؟ بھائی وتر میں تو ہم ایک ہی رکعت پڑھتے ہیں. ہاں ایک رکعت. اچھا آپ ہیڈ فون لگائے ہوئے ہیں کیا؟ جی ہاں. وہ مائک تھوڑا اپنے منہ کے پاس قریب لیجئے نا. ٹھیک ہے. وہ لیجئے. ہو گیا. ایک کام کرو ہیڈ فون نکال دو. ہیڈ فون نکال دو. ٹھیک ہے. ہاں نکال دیجئے. بھائی ایک کام کیجیے, آپ ہم سے کل بات کر لیجیے گا. ٹھیک ہے کل آ جانا آپ ایڈم صاحب کے چینل پہ آ جانا. ٹھیک ہے ٹھیک ہے بھائی. بھائی 1 منٹ بھائی. مجھے دھیان دیکھ لیجیے. میرا گیمنگ ہے, مجھے جوائن کر لیجیے گا. ٹھیک ہے. کل نا. ٹھیک ہے. میں آپ کو کچھ حدیث ٹھیک. ریفرنس دکھاؤں گا, پھر آپ مجھے اس کا پروف دکھائیے گا. اور اچھا مائک لے کے آنا کل, یا تو پھر بنا مائک کے بات, اپنا بنا ہیڈ فون کے بات کرنا. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے چلو چلیے. ٹھیک ہے. سائنس فالوور. جی مسٹر ایکس گیمنگ اسٹوڈیو جی چھوڑ دیجیے آپ. ہیلو. ٹھیک ہے بھائی. جی سائنس فالوور. مومن ہے آپ؟ جی مومن ہوں. مومن ہے. پکے جی والے جی ہیں کیا ایسے ہی اڑتے اڑتے ہیں؟ پکے والے. ساحل بھائی ان سے پکے کئی دفعہ والے. پہلے بات کی ہوئی ہے بھائی. یہ بالکل عجیب سے مومن ہے یار. نہ یہ بہت ڈفرنٹ مومن ہے. اچھا الگ والے ہیں کیا بہت؟ سائنس فالوور میں نے آپ سے لاسٹ ٹائم کہا تھا کہ یار پہلے اب تو اسلام میں آ جائیں, پھر آپ سے اچھے طریقے سے بات کریں گے. لاسٹ ٹائم میں نے آپ سے بات کی تھی نا. ہاں تو بھائی آپ کیوں آ گئے ہیں؟ کیا پکے والے مسلمان ہو گئے ہیں؟ نہیں بس درمیان میں ہی ہوں. تو بھائی پھر کیوں آئے ہیں نا سر؟ چلیں ٹھیک ہے. ایز یو لائک. یعنی آپ سے بات ہو نہیں نہ سکتی کیونکہ آپ نے بیچ میں جا کے قرآن کی آیت بھی ریجیکٹ کرنی ہے, تو فائدہ یعنی اچھا آپ سے چلتے چلتے بات کرتے کرتے آپ قرآن کی آیت ہی ریجیکٹ کر دیں گے. تو جو بندہ قرآن کی آیت ریجیکٹ کر دیا وہ تو مسلمان ہی نہیں ہے کسی بھی اسلام کے مطابق. ہاں بالکل ٹھیک ہے. تو پھر ہم آپ سے کیسے بات کر سکتے ہیں؟ جی بار کیا میں آپ کا جو نالج ہے وہ بہت زیادہ ہے, بہت زیادہ ہے, اور میں آپ کو اکثر سنتا رہتا ہوں. میں اس لیے آیا, میں نے آپ سے ایک ریکویسٹ کرنی تھی. چلیے جلدی سے سے کر ریکویسٹ دیں, کر دیجیے. جلدی سے ہاں کر دیں, جلدی سے کر دیں. ہاں جی ہاں جی. وہ صرف یہ کرنی تھی کہ آپ نا کئی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ بات چیت کے دوران نا آپ کچھ کھا پی رہے ہوتے ہیں, تو وہ جو آواز آتی ہے نا وہ بڑی انوائنگ سی ہوتی ہے. کیا یہ ذرا اوائڈ کریں. چلیں سر نیکسٹ ٹائم جو ہے نا 8 گھنٹے کی اسٹریم میں کچھ نہیں کھاؤں گا. آپ بھی میرے ساتھ کچھ نہیں ہاں کھائیں گے, ٹھیک ہے؟ پھر 8 گھنٹے. نہیں نہیں پھر کھا لیا کریں, لیکن ذرا مائک کو تھوڑا دور کر کے نا. یار یار میں نے ہیڈ فون لگایا ہوتا ہے نا, بوم مائک میرے پاس, ٹیسٹ مائک نہیں, میں ہیڈ فون والا مائک یوز کرتا ہوں. ہاں تو وہ میں لیکن ہٹا وہ نہیں بڑا سکتا, وہ ہٹاؤں گا تو ہیڈ فون بھی ہٹ جائے گا.
हाँ, लेकिन वो मैं आपको अर्ज करूं बड़ा अजीब सा लगता है ना। चले कोई बात नहीं, कभी कभी थोड़ा सा ही खाता हूँ यार, रोज तो नहीं खाता ना, नहीं कभी थोड़ी 5-10 मिनट के लिए चले खाने की बात आती है ना, चले उस चले वक्त बर्दाश्त ठीक कर है, लिया करें थोड़ा सा। नहीं कोई बात नहीं, ठीक है, चले, थैंक यू सो मच, ओके, थैंक्स अल्लाह अल्लाह, हाफिज। अल्लाह हाफिज। यार कोई धारदार दांत वाला आ जा भाई, क्या इस्लाम किन भरोसे पे चल रहा है आजकल। चेकमेट साहब, हेलो, आवाज आ रही है? बहुत स्लो यार, क्या हो गया आज सारे मोमिनों की आवाज जो है वो स्लो क्यों है भाई? इनके पास नीचे जो है ना वो रूम कूलर या कोई फैन चल रहा है, तो वो बंद कराएं तो शायद सही हो, पीछे का नॉइज ज्यादा है इस वजह से। अच्छा, तो साहिल भाई और आजम भाई, आवाज आ रही है अभी ठीक है ना? सर वही कह रहा हूँ, पीछे का कूलर शूलर बंद कराएं, आपके पीछे नॉइज ज्यादा है एज कम्पेयर टू योर वॉइस। बहुत दूर है वो। सर आपका माइक उसकी आवाज ज्यादा पिक कर रहा है, आपकी आवाज सप्रेस कर रहा है। माइक इस वक्त आपका है वो नॉइज सप्रेशन वाला, तो वो कूलर की आवाज को लेकर आपकी आवाज को सप्रेस कर रहा है। अभी ठीक है? अब बेहतर है, अब बोलिए जरा। जी, टॉपिक क्या इस्लाम ओके में साहिल भाई आप ठीक हो फ्री विल गए है, कंपैरेटिवली। ठीक है ना? साहिल भाई क्या बोला एडम? मैंने कहा अब सही हो गया ना आपको? हाँ हाँ अभी ठीक है, अभी सही है आवाज। चले ले लें इनको। ये जो आप टॉपिक रखे साहिल भाई, ये आम मोमिन से क्यों पूछ रहे हैं आप लोग सवाल, ये बताओ मेरे को। आप खास को लेके आ जाइए, खास को लेके आ जाइए, खास को लेके आ जाइए। आप भी खास के पास जा सकते हैं ना? नहीं जरूरी नहीं है। क्यों जरूरी नहीं है? आपको सीखना है ना। क्यों तो क्यों यहाँ पे नहीं, आप हमको आम सीखना लोगों नहीं से है भाई। क्यों सीखेंगे आप? हाँ हमको सीखना नहीं है, हम बता रहे हैं फ्री विल नहीं है, सीखना नहीं है। वही तो, आप आलिम है ना, मुफ्ती है ना, हाफिज है, कुछ नहीं है आप, लेकिन फिर भी आपको कॉन्टेक्स्ट जो आप आयत पढ़ रहे हैं उसकी उसका भी तफसीर होती है, उसको भी समझना जरूरी होता है। तो आप कर सकते हैं, नहीं कर सकते क्लैरिफाई? मैं आलिम हूं ना, हाफिज हूं, तो आपको ये बताने आया हूं फिर आलिम हाफिज को आप भी तो जा सकते हैं ना। क्यों? लेकिन आप अपना क्यों तमाशा भाई? चेकमेट, क्या तुमको घर से उठा के मैं स्ट्रीम पे लेके आया? मैं आपको यही बताने के लिए आया कि ये टाइम वेस्ट खाली मेरे सवाल का जवाब दे दो। चेकमेट, ये सब देखो भाई, चेकमेट पॉइंट टू पॉइंट चलते हैं। ये बताओ कि तुमको घर से उठा के मैंने स्ट्रीम पे लेके आया? नहीं, अपनी मर्जी से आया ना? मैं अपनी मर्जी से इसलिए आया, आपको बताने आया कि आप गलत काम कर रहे हो। नहीं ठीक है, आप बता दिए गलत काम कर रहे हो, लेकिन जरूरी नहीं ना जो आप गलत बता रहे हो वो असल में गलत हो, आपको साबित करना पड़ेगा। असल में आप गलत है ना, आप हाँ तो साबित करो ना मैं गलत हूँ, वही इसी वजह से तो प्लेटफॉर्म दिया है तुमको कि गलत साबित करो। कुरान की जरा आयत दिखा दें चेकमेट साहब, कुरान की आयत दिखा दें जो ये बताए कि ये गलत है कि जब तक आप मुफ्ती या आलम नहीं होंगे आप कुरान के ऊपर बात और बहस नहीं कर सकते। अगर आप आयत दिखा दें मैं आपकी बात मानने को तैयार हूँ। क्या शुरू से बोलो। कुरान की आयत दिखा दें जो कहे कि आप कुरान और हदीस पे तब तक बहस नहीं कर सकते जब तक आप मुफ्ती नहीं हैं, प्लीज दिखा दीजिए। अब देखो मेरे पास आयत ना, मैं पढ़े वाला हूँ ना आलिम हूँ ना मुफ्ती हूँ मैं, इसीलिए तो कह रहा हूँ टाइम पास जिहाद कर रहे हैं ना सर। फिर आप टाइम पास जिहाद करें, या तो हमें सुने या अपने स्कॉलर्स को सुन लें, यहाँ पे आने की जरूरत नहीं है आपकी। अच्छा आप लोग का इल्म कहाँ से आया ये बोलो, जो आप लोग पढ़ के सब लोगों को बता रहे हैं कि ये गलत चीज है, कि ये क्या इस्लाम में फ्री विल है, क्वेश्चन मार्क डाले हुए आप लोग, और एक आयत बता रहे हैं कि इसमें फ्री विल नहीं है। ओके ठीक है, तो उस आयत को पिछले से पढ़िए, आगे से पढ़िए, उसकी तफसीर तफसीर जो भी होता है ना। चलें अच्छा चेकमेट भाई, अगर मैं इस आयत की एक काम करिए, सुनिए चेकमेट अभी आपने एक सेकंड, आपने एक मुद्दा रखा। अगर मैं इस आयत को पीछे से पढ़ना शुरू करता हूँ जहाँ से इसका कॉन्टेक्स्ट स्टार्ट होता है, 3 आयतें पहले कॉन्टेक्स्ट स्टार्ट होता है। आपको पूरी सूरत पढ़नी पड़ेगी इसके बारे में। पूरी सूरत नहीं पढ़ना, चेकमेट पूरी सूरत पढ़नी पड़ेगी आपको यहाँ पे। चेकमेट फिर बताऊंगा कि पूरा खुलासा क्या है इस आयत का। चेकमेट लिसन, पूरी सूरत नहीं पढ़नी पड़ेगी। क्यों नहीं पढ़नी पड़ेगी? क्योंकि कुरान यार, अगर आप गरम तवे पे नहीं बैठे होंगे तो मैं आपको बता रहा हूँ ना क्यों नहीं पढ़नी पड़ेगी। कैन यू प्लीज स्टॉप एंड इंटरप्टिंग मी? क्योंकि कुरान जो है उसमें सूरतें कॉन्टेक्चुअली नहीं लिखी गई हुई। एक सूरत में बीच में से एक नया टॉपिक शुरू हो जाता है। इस आयत का टॉपिक 4 आयतें पहले से शुरू होता है और 2 आयतों बाद खत्म हो जाता है।
میں جو یہ کانٹیکسٹ ہے اس کا پورا پڑھ دیتا ہوں, نمبر 1. نمبر 2 اس کے بعد نہیں میں یہ اس غلط کی ہے. اب میری بات سنیے, آپ غلط بول رہے ہیں آپ, اس لیے میں آپ کو یہاں پہ روک رہا ہوں, ٹھیک ہے. یہاں پہ آپ کو پوری سورت پڑھنی پڑے گی. سورت کا نام کیا ہے وہ جو آپ آیت پڑھ رہے ہیں؟ آپ مجھے کوئی سی ایک لمبی والی اس ٹائپ کی صورت دکھا دیں جس میں کانٹیکسٹ جو ہے وہ پوری صورت میں ایک ہی ہو. سورہ بقرہ میں صرف ایک ہی کانٹیکسٹ ہے. نہیں, یہ ایک ہی کانٹیکسٹ کی بات نہیں ہو رہی یہاں پہ ایک یہ ہی بات ہو کانٹیکسٹ رہی کی ہے بات کہ ہو رہی ہے. اگر آپ آیت پڑھ رہے ہیں تو اس کی تفسیر بھی پڑھنا چاہیے آپ میں کو, تفسیر اب جا کے آپ کو سمجھ میں چلو آئے گا. بھائی تفسیر پڑھنے کو میں تیار ہوں, میں تو کہا ہے میں اس کی تفسیر بھی پڑھنے کو تیار ہوں آپ کے ساتھ. تو پڑھیے. اگر تفسیر بھی اور تقی عثمانی آیت صاحب کا کی تفسیر کانٹیکسٹ بھی نکالیے. میری والی ہی بات کر رہا ہو تو کیا آپ اپنی بات پہ قائم رہتے ہوئے یہاں پہ اللہ کو ایک جھوٹا گاڈ کہنے کو تیار ہوں گے؟ جی بولیے. جی میں نے پوچھا کیا اب آپ سے سر؟ ہاں میں تیار نے ہوں گا کہا میں, میں بولیے اس کی بتائیے. کانٹیکسٹ میں اس کا کانٹیکسٹ اور اس کی تفسیر دونوں پڑھ دیتا ہوں. اور اگر پوری وہ وہی سورت پڑھنی پڑے گی آپ کو. سن لیں, پوری صورت بھی پڑھ دیتا ہوں اور بتائیں. ٹھیک لیکن پڑھیے. اس کے بعد اگر یہ وہی کہے جو ہم بتا رہے ہیں تو کیا آپ اسلام کو میرے ساتھ یہیں پہ خیر آباد کہیں گے؟ جی بالکل کنفرم. کنفرم اگر نہ کیا تو کر دوں گا, بول رہا ہوں نا میں آپ کو, میرے ساتھ آپ کے یہ پوری اسٹریم کے سامنے بول رہا ہوں, میں کر دوں گا. نکالیے تقی عثمانی صاحب کی تفسیر اور قرآن نکالیے. اچھا صرف تقی عثمانی کی, باقی جو ارلی اسکالرز ہیں ان کو نہیں دیکھنا آپ نے, صرف تقی عثمانی زیادہ نہیں. تقی عثمانی کیوں, پہلے مجھے بتائیں تقی عثمانی کیوں؟ آپ نکالیے, آپ یہاں بات کو پھیر رہے ہیں. نہیں پھیر نہیں رہا, میں مجھے تقی عثمانی کی وجہ بتاؤ, ارلی اسکالر کیوں نہیں؟ آپ نکال سکتے ہیں یا نہیں نکال سکتے تقی عثمانی میں نکال سکتا ہوں, مگر میں پوچھ رہا ہوں کہ تقی عثمانی کیوں؟ یہاں پہ آپ کی ہار یہاں پہ ایک دم ایزی واضح ہو رہی ہے. کتنی بچوں والی بات کر رہے ہو. آپ میں نے بچوں والی کہا بات کر تقی رہی ہیں. عثمانی کیوں, سمپل سوال کیا ہے. تقی عثمانی نے ایسا کیا آپ کو لگتا ہے کہ وہ زیادہ بہتر ہے ایز کمپیئر ٹو تفسیر طبری, تفسیر قرطبی, تفسیر ابن کثیر, تفسیر جلال الدین السیوطی؟ تقی عثمانی جو ہے اس نے ایسا کیا خاص بات ہے کہ آپ صرف اسی کی تفسیر مانگ رہے ہیں؟ ان کے فرقے کا ہوگا. نہیں, میں یہی تو پوچھنا چاہ رہا ہوں, کیوں, وہ کیوں؟ جی حضرت میں بھی ویٹ کر رہا ہوں. حضرت میں ویٹ کر رہا ہوں. کیا ان کا انٹرنیٹ لگتا؟ یہ کیا ہو گیا؟ اچھا جب تک بھائی کا انٹرنیٹ کنیکشن اچھا چل دیا بھائی. یار یہ تقی عثمانی کے قرآن کا کیا نام تھا یار, مجھے بھول گیا اس کا, میں وہ کھولنے لگا تھا. آنے دو نا بھائی کو. چلو ٹھیک ہے. اچھا گائز, جو لوگ دیکھ رہے ہیں اپنا, جتنے ماڈریٹرز ہیں بھائی, ہاتھ تھوڑا ہلکا رکھیے آپ لوگ. جب تک سامنے والا ابیوز نہ کرے کسی کو وارننگ کے بعد, تب تک آپ ان کو ٹائم آؤٹ یا بلاک نہیں دے یار. پہلے وارننگ دے دے اگر کوئی ابیوز کر رہا ہے. ہاں, کوئی اگر صرف اسلام کی تعریف کر رہا ہے تو بالکل اس کو نہ ٹائم آؤٹ دو نہ بلاک کرو, ٹھیک ہے میرے پیارے بھائی لوگ یا جو بھی ماڈریٹرز ہے. پلیز اگر صرف کوئی اسلام کی تعریف کر رہا ہے تو اس کو آپ لوگ ٹائم آؤٹ یا بلاک نہیں دو. اگر کوئی ابیوز کر رہا ہے اور مومن ہے تو ایک اس کو وارننگ دو, اگر نہیں سنتا تو اس کو پھر اس کے بعد آپ جو ہے نا ٹائم آؤٹ اور اس کے بعد بلاک کرو. ہلکا ہاتھ رکھو تھوڑا. ہاں چیک میٹ بھائی آ گئے. بولیے بھائی. جی سر, تقی عثمانی میں صاحب نے کی ہاں تفسیر. جی, تقی عثمانی صاحب کی تفسیر ہی کیوں, میں نے آپ سب سے پہلے یہ پوچھا. کیونکہ وہ ابھی اسلام کے بہت بڑے اسکالر ہیں. میں ابن کثیر زیادہ بڑے اسکالر ہیں تقی عثمانی کی نسبت. کیا تقی عثمانی کی نسبت آپ کے جو ابن کثیر ہیں وہ ان سے زیادہ بڑے اسکالر ہیں, ان کی کیوں نہ پڑھوں میں؟ ایک بات بولو, یہاں پہ آپ بات کیوں پھیر رہے ہیں یہ بتاؤ. میں بات ڈر نہیں لگ پھیر رہا رہا, ہے میں آپ کو صرف تقی عثمانی صاحب کی تفسیر نکالنے میں, آپ کو یہ بتاؤ.
مجھے ڈر کسی سے نہیں لگتا، میں صرف یہ پوچھنا چاہ رہا ہوں پہلے لوگوں کو بھی پتہ لگ جائے کہ انہوں نے علم کہاں سے لیا ہے تقی عثمانی صاحب نے. علم انہوں ابن کثیر سے لیے، لیکن ابن کثیر میں اتنی کھلے طور پہ آپ کو سمجھ میں نہیں آتا جو آپ لوگ یہاں پہ لے کے بیٹھ رہے ہیں نا. تفسیر اگر لے کے بیٹھیں گے بھی تو آپ کو اتنا کھلے اس میں سمجھ میں نہیں آئے گا جتنا آپ کو تقی عثمانی صاحب کی تفسیر سمجھ میں آئے گی. صاحب کی تفسیر یعنی کہ جو بندہ 1980 کی دہائی میں کہیں پہ پیدا ہو رہا ہے وہ آپ کے مطابق زیادہ بہتر تفسیر کر سکتا ہے ایز کمپیئر ٹو وہ بندہ جو کہ محمد کے ساتھ محمد کے زمانے میں پیدا پڑا ہوا عربی کو جانتا ہے رادر دین ایک اردو جاننے والا پاکستانی بندہ وہ زیادہ اچھا اس کو جج کرے. جی میں نے کہا کہ قرآن کو تقی عثمانی پاکستانی 1980 کی دہائی میں پیدا ہونے والا بندہ وہ زیادہ اچھا جانتا ہے ایز کمپیئر ٹو آپ کے تمام ارلی اسکالر جو کہ عربی کو سمجھتے ہیں جانتے ہیں مانتے ہیں اور بولتے ہیں. بھائی ایک بات بتا بھائی، قرآن سمجھنا ہے یا نہیں ہے یہ بتاؤ میرے کو. اور وہاں پہ ایڈم ایک بات میں بھی ایڈ کر دوں، ان لوگوں کا ذاکر نائک جو ہے وہ تو ویڈیوز میں بول رہا ہے کہ سب سے بیسٹ تفسیر ابن کثیر ہے. بالکل بالکل. لیکن ابھی تو سمپل سی میں بات کر رہا ہوں، میں زیادہ بات بھی نہیں ان سے کرنا چاہ رہا تاکہ ذرا ان کو سمجھ آئے کہ میں کہنا کیا چاہ رہا ہوں، کیونکہ سمجھ آنا بڑا امپورٹنٹ بات ہے اور سمجھ اگر آ جائے تو شاید چیزیں بڑی بہتر ہو جاتی ہیں. سمجھ آ جائے نا بھائی، سمجھ آ جائے نا، جس طرح سے اسلام تیزی سے دنیا میں پھیل رہا ہے نا تو ویسا ہو جائے گا بھائی. سمجھ میں اگر آ جائے تو سمجھ رہے نا. اچھا ہاں اب جس طرح سے پھیل رہا ہے نا اسلام، ماشاء اللہ کا شکر ہے. ماشاء اللہ دیکھو کتنے بڑے بڑے لوگوں کو اللہ تعالیٰ ہدایت دے رہا ہے، کتنی خوش نصیبی ہے ان کی جو جا رہے ہیں نا. الحمدللہ وہ صحیح ہے بھائی، جو جا رہے ہیں نا وہ ان کی جگہ ہے بھائی. اچھا اللہ تعالیٰ نے ان کو نکال لیا اسلام سے، بے دخل کر دیا. جو چلے گئے نا سمجھ گئے نا. ہاں چلے گئے کی بات نہیں ہے، ابھی ہماری بات چلے گئے وہ لوگ ختم. اب سمجھ رہے. ہاں ابھی ہے نا سورہ نکالیے جس سورے میں آپ بات کر رہے ہیں وہ پورا پہلی بات یہ ہے کہ تفسیر پڑھیے. ہاں میں یار ایک تو آپ لڑائی زیادہ کرتے ہیں روتے زیادہ ہیں. ابھی آپ نے میری بات کا جواب نہیں دیا. اگر آپ بات کا جواب نہیں دیں گے میں آگے نہیں نہ چل سکتا نا. دیکھیں مجھے تھوڑا سا بات کا جواب دے دیں پھر میں آپ کے ساتھ آگے چلتا ہوں، ٹھیک ہے؟ پہلے مجھے یہ بتا دیجئے کہ تقی عثمانی صاحب کی ایسی کیا بات ہے جس کی وجہ سے ہمیں صرف انہی کی پڑھنی ہے؟ اسکالر ہے بھائی وہ. سمجھانے کے لیے بولتا ہوں. کون بڑے مولانا ہیں یہاں پہ ہمارے اسلام کے اندر ابھی تو فی الحال؟ طارق جمیل صاحب ہے، طارق مسعود صاحب ہے، ٹھیک ہے، سب لوگ ہیں. ان کے صرف ایک ارے میری بات تو سنیے آپ، میری پوری بات تو سنیے تبھی تو جا کے سمجھ آئے گا آپ کو. تو اتنے سارے اسکالرس ہے، ٹھیک ہے، تو آپ ایک کا ہی سنیے. ایسا آپ بولنے والے ہوتے کون؟ کیونکہ وہ سب لوگ جو پڑھ رہے ہیں قرآن، جو تفسیر پڑھ رہے ہیں، وہ سب لوگوں کی تفسیر پڑھتے ہیں وہ لوگ بھی، تب جا کے بیان کرتے ہیں. لیکن سب کا ایک ہی بیان مطلب سیم ہوتا ہے، مطلب سیم حدیث ہوتی ہے، سیم قرآن کی ایک تفسیر کے ساتھ وہ جو بولتے ہیں بیان میں سیم ہوتا ہے، سب کچھ الگ الگ نہیں ہوتا ہے. اسی لیے کہہ رہا ہوں میں، آپ عثمانی صاحب کی تفسیر کھولیے اور مجھے پورا سورہ پڑھ کے دکھائیے، تب جا کے آپ کو سمجھ میں آئے گا، ٹھیک ہے؟ چلیے عثمانی صاحب کی تفسیر میں آپ کے سامنے کھول دیتا ہوں. بحث مت کیجیے. ہاں جی میں کھول دیتا ہوں. اب ہم عثمانی صاحب کی تفسیر کھول رہے ہیں ان کے بھائی کے سامنے، اور جو کانٹیکسٹ کی آیتیں ہیں ان کی ہم تفسیر پہلے پڑھیں گے، اور اگر وہ وہی کہہ رہی ہوں گی تو پھر یہ چاہے پوری صورت پڑھ لیں انہیں فرق نہیں پڑتا. تفسیر عثمانی لکھا تقی عثمانی آپ کے سامنے ہے اس وقت، ٹھیک ہے؟ جو آیتیں آپ کو دکھائی تھی کانٹیکسٹ میں وہ یہی ہیں، انہوں نے بھی کانٹیکسٹ اس کا ڈیفائن کیا ہوا ہے. اگر ہم چاہتے تو ان آیتوں کی بدولت اس کے سر بلند کر دیتے، مگر وہ زمین پر جھک کے رہ گئے اور اپنی خواہشات کے پیچھے پڑ رہا. اس کی مثال اس کتے کی سی ہے کہ اگر تم اس پہ حملہ کرو تب بھی وہ زبان لٹکا کے ہانپے گا، اگر اس کے حال پہ چھوڑ دو تب بھی زبان لٹکا کے ہانپے گا. یہ مثال ان لوگوں کی جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا
जिन्होंने आयतों को झुटलाया वो कुत्ते की मिसाल दे रहा है अल्लाह, लिहाजा तुम ये वाकया इनको सुनाते रहो ताकि वो कुछ सोचें। कितनी बुरी मिसाल है उन लोगों की जिन्होंने हमारी आयतों को झुटलाया, जो अपनी जानों पर जुल्म करते हैं। जिसे अल्लाह हदायत दे बस वही हदायत याफ्ता होता है, और जिसे वो गुमराह कर दे तो ऐसे लोग ही नुकसान उठाते हैं। और हमने जिन्नात और इंसानों में से बहुत से लोग हैं जिन्हों को जहन्नम के लिए पैदा किया। उनके पास दिल हैं जिनसे वो समझते नहीं, आंखें हैं जिनसे वो देखते नहीं, कान है जिनसे वो सुनते नहीं, वो चौपाहों यानी कि डंगरों की तरह हैं, बल्कि इससे भी ज्यादा भटके हुए हैं। यही लोग हैं जो गफलत में पड़े हुए हैं। और इस्माए हसना अच्छे नाम अल्लाह के ही हैं। ये आगे का कॉन्टेक्स्ट शुरू हो गया, यहाँ पे कॉन्टेक्स्ट खत्म हो गया इस एरिया का, अब अल्लाह के नामों की बात आ गई। तफसीर अब बात आती है यहाँ पे तफसीर, इसके नीचे वाले हिस्से में तफसीर है। आम जानवर उसी वक्त हाँपते हैं जब कोई बोझ उठाएं या उन पर कोई हमला करे, लेकिन कुत्ता ऐसा जानवर है जिसे सांस लेने के वक्त हाँपने की जरूरत होती है। तकी उस्मानी को भी इतना इल्म नहीं है कि कुत्ते को सांस लेने के लिए वो मुंह से जुबान इस वजह से बाहर निकालता है कि उसके बॉडी के ऊपर जो स्वेट पैदा करने वाले स्पेसेस नहीं होते, ग्लैंड्स नहीं होते, उसकी जुबान से वो स्वेटिंग पैदा करता है। इस वजह से कुत्ता जुबान बाहर निकालता है, वो हाँपता नहीं है। अल्लाह को भी नहीं पता था और तकी उस्मानी को भी नहीं पता था, क्योंकि ऑब्वियसली पाकिस्तान के अनपढ़ जाहिल मदरसा छाप बंदे हैं। यहाँ पे जो है वो पढ़िए आप। जिन हजरात, मैंने अपना सुनिए भाई, मैं अपनी बात नहीं, यहाँ पे आप जो ऐड कर रहे हैं ना, यहाँ पे चेकमेट, तुमसे नहीं बात कर रहा, लोगों से बात कर रहा हूँ ताकि उन्हें पता लग जाए कि कितने बेवकूफाना। नहीं, आप गलत, आप बेवकूफ बना। जिन हजरात ने अलग कॉन्टेक्स्ट पढ़ के चुप, तुम्हारा कॉन्टेक्स्ट नहीं है। जिन हजरात ने इस वाक़े को बुलागे आम में बलोग का वाक़या करार दिया, वो भी कहते हैं कि उसकी बदअमली की सजा उसकी जुबान कुत्ते की तरह बाहर निकल पड़ती है, इसलिए उसे आयत में कुत्ते से शबीह दी है। बाद हजरात ने फरमाया कि दरअसल ये तशबीह उस शख्स की नफसानी हिरस है कुत्ते का, उसने फूंक मारी, कुत्ता अपनी जुबान निकाल पे हिरस लगता है, शायद कोई चीज़ खाने की हो। इस तरह जो शख्स दुनिया की हिरस में गुजारता है, हर वक्त दुनिया का मफाद हासिल करता है, इसका हाल इसी तरह हाँपता है। वंस अगेन, हाँपना, कुत्ता हाँपता है ही नहीं, वो सिर्फ और सिर्फ अपनी बॉडी को कूल डाउन कर रहा होता है। तकी उस्मानी को भी कुछ नहीं पता था, उसके अल्लाह को भी कुछ नहीं पता था। यानी उनकी तकदीर में ये लिखा है कि वो अपने इख्तियार से ऐसे काम करेंगे जो इन्हें जहन्नम में ले जाएगा। लेकिन याद रहे, तकदीर में लिखने का मतलब ये नहीं कि जहन्नम का काम करने में मजबूर हो जाएंगे, बल्कि तशबीह की मिसाल ऐसी है जैसे एक उस्ताद अपने किसी शागिर्द के हालात के पेश नजर ये लिख दे कि ये फेल होगा। इसका मतलब ये नहीं कि उस्ताद ने उसे फेल होने पर मजबूर कर दिया, बल्कि उसने जो कुछ लिखा था उसका मतलब यही है कि शागिर्द मेहनत करने के बजाय वक्त ज़ाया करेगा। आगे इससे पहली आयत में नाफरमानों की बुनियादी बीमारी ये बयान करती है कि वो गफलत में पड़े होंगे, यानी अल्लाह के इस जिक्र उसके सामने जवाब के एहसास से गाफिल और गौर किया जाए तो इस दुनिया में हर किस्म की बुराई का असल सबब यही रहेगा। इसलिए अब इस बीमारी का इलाज बताया जा रहा है। अल्लाह ताला जिक्र करता है और अपनी हर हाजत उसी से मांगी जाए। वाज़ेह रहे, अल्लाह ताला को पुकारने का जो लफ्ज़ यहाँ इस्तेमाल है दोनों बातों को शामिल करता है। उसके जरिए से दुआ मांगता है। गफलत का दूर होने का ये रास्ता है, बंदा अपने परवरदिगार की दोनों तरफ से पुकारे। अलबत्ता उसको पुकारने के लिए जरूरी करार दिया है कि अल्लाह उसके जो अच्छे अच्छे नाम हैं, लो जी अल्लाह के अच्छे अच्छे नामों तक आ गए, उसके रसूल ने बताया नहीं नामों को पुकार जाए, उसमें हसना के मुकारफ। लेकिन इस तफसीर के अंदर जनाब हजरत इज्जत माप ने ये बताया ही नहीं कि जो अल्लाह यहाँ पे कह रहा है ना, ये देखिए, जिसे अल्लाह हदायत दे बस वही हदायत याफ्ता है और जिसे वो गुमराह करते तो ऐसे ही लोग नुकसान उठाते हैं। तकदीर का एक सेंटेंस बोल के ये पूरी आयत की तफसीर मिस कर दी है आपके तकी उस्मानी ने। प्लीज इस आयत की तफसीर दिखाइए मुझे तकी उस्मानी से। एक बात बोलूं, चुप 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 करके जो आप बिठा रहे थे ना मेरे को यहाँ पे, ठीक है, यहाँ 90 क्या है वहाँ पे लिखे हुआ 90। मैंने सिंपल ये बात की है कि पहले मुझे इस पूरी मैंने तफसीर पढ़ दी आपके सामने। जो मेरी ये आयत है, बेसिक आयत, कि अल्लाह जिसे चाहता हदायत देता, जिसे चाहता गुमराह करता है, जो कि तकदीर का बेसिक एसेंस बनता है। अल्लाह की गुमराही के बारे में आपके तकी उस्मानी ने क्यों नहीं लिखा? मैंने पूरी हदीस पढ़ दी, पूरी तफसीर पढ़ दी। थोड़ा नीचे हटाइए इसको। नीचे हटा दिया था, मैंने पढ़ दिया था। मुझे मैं बता रहा हूं ना, आप पढ़ के क्या गलत समझो, मैं वो बताना चाह रहा हूं। भाई आई डोंट केयर मैं क्या गलत समझाऊं, मैंने अभी जो पूछा उसका जवाब दें। कि तकी उस्मानी साहब ने, आपके तकी उस्मानी साहब ने यहाँ पे हदायत और गुमराही के ऊपर जो इतना बड़ा है कि अल्लाह गुमराह करता है, उसके बारे में क्यों नहीं बयान किया, जबकि सबसे इंपॉर्टेंट पैसेज के अंदर, अल्लाह की आयतों के अंदर ये वाली बात सबसे इंपॉर्टेंट है जिसके ऊपर सारी गेम बननी है। आप इसको नीचे हटाइए, उसी का जवाब दे रहा हूँ। गाइस ये देखिए, ये तकी उस्मानी साहब हैं, ये देखिए तकी क्या भाई ये तकी उस्मानी साहिल भाई, आपको बोल रहा हूँ मैं, तकी उस्मानी साहब को देखिए आप, इनको देख के लगता है कभी इसने तुमको समझना कॉलेज का रुख भी किया होगा। समझना नहीं है, मजाक उड़ाना है।
کوئی بات نہیں, Okay. ریلیکس, ٹیک اے چل, ہاں کوئی بات نہیں, کوئی بات نہیں. ہاں. چیک میٹ, یو شکر آر ہے اللہ کا, چیک تم میٹڈ. لوگ تو ہے نا اسلام سے ارے اللہ تعالیٰ نے چیک میٹ نکال بھائی کر دفل کر دیا. اتنا توے پہ گرم کیوں رہتے ہو, تھوڑا رکو نا یار. ارے Checkmate, میری تو بات you are میری بھی تو checkmated. بات میں جواب دوں. ایک سیکنڈ ابھی دینا. چیک میٹ, یو آر چیک میٹڈ, جسٹ گیو می, ارے میں جواب دوں جسٹ یا گیو می خود ہی 1 بولتے منٹ, جاؤ گے بھائی؟ جسٹ یہ گیو بولو. می 1 منٹ. میں نے ابھی تک کچھ نہیں بولا, میں نے تفسیر پڑھی ہے جو آپ نے پڑھوائی ہے. سیل پہ اس بندے کی شکل دیکھ کے کہیں سے فیل ہو رہا ہے یہ بندہ کوئی پڑھا لکھا ہو سکتا ہے, کوئی اس نے ماسٹرز گریجویشن یا کسی اچھی جگہ سے پڑھا ہو؟ بالکل بھی نہیں. نہیں. سیل پہ دیکھیں, میں ان کو پہلے سے بولا کہ بھائی جان تقی عثمانی کی تفسیر آپ نے کیوں پڑھنی ہے, ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا. پاکستانی اسکالر ہے, انہوں نے تقی عثمانی کا کیوں نام لیا, کیونکہ تقی عثمانی ایکچولی میں ڈسکس ہی نہیں کرتا ہدایت اور گمراہی کو. جب وہ ہدایت اور گمراہی کو ڈسکس ہی نہیں کر رہا, اس نے پوری آیت کو امیٹ ہی کر دیا ہے, تو فیٹ اور فری ول کو کیسے ڈیفائن کر سکتے ہیں؟ دوبارہ سے اب تقی عثمانی کی تفسیر پہ چلے جاتے ہیں. 500 پیج کے اوپر وہ تھی, من یہدی اللہ فہوا المہتدی ومن یضلل فاولئک هم الخاسرون. یہ دو آیتیں, یا ایک آیت ہے بیسیکلی جی میں بیچ میں, یہ ایک آیت یہاں پہ لکھی ہوئی ہے. اس 2 پیج جو میں نے پڑھ دیے, اس کے اندر اس نے اس کو ٹچ ہی نہیں کیا. اب مجھے بتائیے ساحل, اگر وہ اس آیت کو ٹچ ہی نہیں کر رہا, ٹھیک ہے, اور اس کے بعد جو اگلی آیت ہے, اور ہم نے جنات اور جن اور انسانوں میں بہت سے لوگ ہیں جنہوں نے جہنم کے لیے پیدا کیا, اس کے پاس دل ہے جن کو سمجھتے نہیں, اس کو ڈسکس کرنے کے لیے اس کا جو کانٹیکسٹ ہے گمراہ کرنے والا, اس کو اگر ڈسکس نہیں کرو گے آپ, تو مجھے بتاؤ کہ آپ تفسیر کیسے صحیح سمجھ سکتے ہو, اور یہ چیک میٹ ٹائپ کا بندہ سمجھ بھی کیسے سکتا ہے؟ اگر من یہدی اللہ فہوا المہتدی ومن یضلل فاولئک هم الخاسرون, اس کی تفسیر انہوں نے کی ہے, مجھے بتائیں کس جگہ پہ کی ہے؟ میں وہاں پہ پہلے جانے کو چاہوں گا, کدھر کی ہے؟ کنوینئنٹلی اگنور کر دیا انہوں نے. ایبسولوٹلی. کس بات کا اگنور بھائی؟ آپ خود پڑھے یہاں پہ آیت, وہ سب کچھ تفسیر بھی آپ خود پڑھے, لیکن سمجھے الگ. سر یہ میں ٹرانسلیشن پڑھ رہا صحیح سمجھانا ہوں, چاہ رہا جسے ہوں میں. اللہ ہدایت دے دے بس وہی ہدایت یافتہ ہوتا ہے, جسے گمراہ کرتے ایسی لوگ نقصان میں ہیں. اس آیت کی تفسیر اس کہاں ہے؟ آیت کا تفسیر میں آپ کو بتاتا ہوں. اس آیت کا مطلب جو آپ غلط سمجھ رہے ہیں نا, تو اس کو صحیح کرتا ہوں میں آپ کو. اچھا, تقی عثمانی نہیں بتا سکے, آپ بتائیں گے؟ میں بتاؤں گا. آپ نے کہا تھا نا تقی عثمانی کی تفسیر کھولیں, کیا یہ تقی عثمانی کی تفسیر ہے؟ ہاں, مجھے بتائیں انہوں نے اس آیت کی تفسیر کہاں کی ہے, وہ بتائیں. تو وہی تو بتا رہا ہوں, نیچے جائیے, نیچے گیا, جائیے. اوکے, نیچے جائیے. یہ کتے کی ہانپنے کی آیت آ گئی. اب یہاں پہ آ گیا جنات اور انسانوں میں سے جہنم کے لیے پیدا کی ہے, یہ قدر آ گئی. قدر آ گئی. قدر آ گئی نہیں, چیک میٹ, یہ قدر آ گئی. مجھے بتائیں قدر اور کتے کے بیچ میں جو یہ آیت ہے سب سے امپورٹنٹ یہ, اور وہ جسے چاہتا ہے ہدایت دیتا ہے, جسے چاہتا ہے گمراہ کرتا ہے, اس کی تفسیر کہاں ہے؟ نیچے جائیے, میں پڑھ کے آپ کو پورا سمجھاؤں گا. میں آپ کو اس بارے میں سمجھائیں گے نہیں, پہلے مجھے بتائیں گے کہ اس آیت کی تفسیر کہاں ہے. اسی کی تفسیر تو سمجھانے لگا ہوں میں آپ کو. نیچے جائیے آپ. نیچے آ گئے. اور اگر نہ ہوئی, ایک سیکنڈ, اگر نہ ہوئی ابھی کے ابھی تقی عثمانی کو کہو کہ کتے نے جو ہے نا جان بوجھ کے اس کو امیٹ کیا, اگر نہ ہوئی تو کیا اگر اس آیت کی تفسیر انہوں نے نہ لکھی تو آپ کہیں گے کہ تقی عثمانی انتہائی جاہل اور کتا ہے, جس طرح اللہ قرآن میں کافروں کو کتے سے تشبیہ دے رہا ہے, جس طرح اللہ قرآن میں دے رہا ہے, جس طرح اللہ قرآن میں دے رہا ہے. حضرت ایک سیکنڈ چپ کر کے سن لیں, میرا سوال کیا ہے آپ سے, پلیز سن لیں. جس طرح ابھی اللہ قرآن میں کافروں کو, مجھ جیسے لوگوں کو, ساحل جیسے لوگوں کو کتے سے تشبیہ دے رہا ہے, اگر اس کانٹیکس میں اس آیت کی تفسیر نہ ہوئی, کیا آپ تقی عثمانی کو بھی اسی طریقے سے ہانپنے والا کتا کہیں گے جیسے اللہ نے ہم لوگوں کو کہا ہے؟ اگر نہ ہوئی تو, اگر ہوئی تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں, پھر نہ آپ کہیے گا, لیکن اگر نہ ہوئی تو کیا آپ کہیں گے؟ بھائی وہ ہو ہی نہیں سکتے غلط. سر ایک سیکنڈ, وہ اللہ ہے کہ غلط نہیں ہو سکتا؟ صرف اللہ ہے نا جو غلط نہیں ہو سکتا. تقی عثمانی اللہ ہے؟ نہیں, انہوں بھی غلط نہیں ہو سکتے کیونکہ تفسیر ان کی ہے. اوکے, ونس اگین کوشچن میرا سمپل ہے, اگر جو آپ مجھے بھی سمجھانے لگے ہیں اس میں اس آیت کی تفسیر نہ ہوئی تو کیا آپ کہیں گے کہ تقی عثمانی اسی طریقے سے ہانپنے والا کتا ہے جیسے اللہ نے ہم لوگوں کو کہا ہے؟ انہوں کیوں ہوں گے بھائی؟ تم ہے نا, تم لوگ نکلے نا اسلام سے.
checkmate, that's not the question, you are जी। checkmated 3 times. तो जो मेरा सवाल वही repeat तो करो, जवाब दे रहा हूँ मैं, वो तो repeat मुस्लिम my है ना। question, repeat my question. हम्म, अगर उस आयत की तफसीर ना हुई तो आप क्या बोलेंगे कि तकी उस्मानी इसी तरीके से कुत्ता है जिससे कि चैनल ने हमें कहा है? आयत उनके ऊपर है ही नहीं तो उनके ऊपर क्यों बोलूंगा मैं? तो भाई उसने फिर आयत की तफसीर क्यों मिट की? चले ऐसा करते हैं, हम उसको सुअर कह देते हैं, इज दैट गुड? मैं अपना कुरान लिख लेता हूँ, उसके अंदर मैं सुअर कह लेता हूँ. क्यों So, क्या आप कहूँ मैं उनको सुअर कि कुत्ता फिर क्यों कहूँ? कुरान की आयत क्या जब कॉन्टेक्स्ट अमिट कर देगा तो तफसीर में जो मर्जी लिख दे, कॉन्टेक्स्ट ही अमिट कर दिया उसने. कहीं का कॉन्टेक्स्ट नीचे करो, तुम पढ़ के बता तो मैं नीचे क्या करूं? मैं कर देता हूँ नीचे नीचे. करो। अगर हाँ, ये अभी वाली तो क्या है आयत, पूरा, हाँ, अगर ये वाली आयत की इसने तफसीर नहीं की हदायत और गुमराही की तो फिर कॉन्टेक्स्ट बनाया ही नहीं उसने. उसने बड़ी आराम से एक आयत ही निकाल दी अरे बीच में से भाई कॉन्टेक्स्ट. कॉन्टेक्स्ट बनाया लेकिन तुम लोग समझ नहीं रहे उसको, इसलिए मैं कह रहा हूँ, मैं पढ़ के समझाता हूँ. मैं दोबारा से बोलता हूँ, अगर हदायत और गुमराही उसके अंदर ना हुआ जो अल्लाह ने इस आयत में कहा है. अगर की क्या बात है, यहाँ समझने के लिए बैठे ना अपन समझने के लिए बैठा, लेकिन अपन ने अगर उसका कॉन्टेक्स्ट ही ना दिया तो अपन समझेगा कैसे? मैं समझाऊंगा तुमको. नहीं, मैं समझाऊंगा नहीं, जो लिखा हुआ है उससे हटेगा नहीं. अब तक उस्मानी तुमने खुलवाया, उससे अटैच ही होएगा. ओके. अब मुझे बताओ, अगर उसे हदायत और गुमराही ना हुई तो विल यू से कि तकी उस्मानी सुअर है? बोलो. हाँ, ऑप्शंस क्यों रख रही है? ये इसलिए रख रहा हूं कि तकी उस्मानी ने इस आयत की तफसीर ही नहीं की. मैंने तिबरी पढ़ा हुआ है, कुर्तुबी पढ़ा हुआ है, इब्ने कतीर पढ़ा हुआ है. तकी उस्मानी में आज पढ़ रहा हूं तुम्हारे सामने, और उसने हदायत और गुमराही का कॉन्टेक्स्ट बीच में डाला ही नहीं, क्योंकि उसे पता है कि ये तो मर जाऊंगा मैं. तुम लोगों को बेवकूफ कैसे बनाऊंगा, जाहिलों को, तुम जैसे जाहिलों को. मदरसा से आप जाहिल था वो खुद, उसने तुम जैसे जाहिलों को मजीद जाहिल बनाया. भाई मैं सिंपल बात कर रहा हूं, कॉन्टेक्स्ट के मुताबिक अगर एक आयत अमिट कर दो बीच में से तो भाई आप जो मर्जी बना लो. बात करने की तमीज है नहीं है, ये बोलो. तुम्हारे अल्लाह को थी जो हम सबको हाँपने वाला कुत्ता कह रहा है. हाँ शुक्र है, हाँपने वाला तुमको कुत्ता कहा अल्लाह ने. सही, शुक्र है, बहुत सही कहा अल्लाह ताला. तो ये अच्छी बात है. साहिल से मजीद बात करनी है आपने? आप कर लें. I have finished him. I have literally finished him. मैं तकी उस्मानी दिखा दिया इसको कि उस आयत का अल्लाह ने तफसीर ही नहीं, अल्लाह कह रहा हूं, तकी उस्मानी ने तफसीर ही नहीं किया. क्योंकि अगर वो कर देता तो अगली आयत में जो उसने जलेबी घुमाई है ना, वो जलेबी नहीं घुमा सकता था. वो जो उसने उस्ताद वाली जलेबी घुमाई है ना, वो नहीं घुमा सकता था अगर वो हदायत और गुमराही वाली इस आयत को बीच में ला सकता. सेकेंडली, अल्लाह की जो डिवाइन डिक्री है ना, वो उस्ताद की स्टेटमेंट की तरह नहीं होती. अल्लाह की डिवाइन डिक्री जो होती है वो 100% कंफर्म्ड होती है, वो चेंजेबल नहीं है. उस्ताद कहता है तू फेल होएगा, तू फेल होएगा, तू फेल होएगा, तू फेल होएगा, वो बच्चा कई दफा पास भी हो जाता है. क्यों? वो आखिर में आके जरा मेहनत कर लेता है और पासिंग मार्क्स ले जाता है, फेल नहीं होता. उस्ताद वाली जो एग्जाम्पल है, इसके अंदर कंफर्मेशन नहीं होती क्योंकि डिवाइनली डिक्रीड नहीं है, जबकि तकदीर और कदर डिवाइनली डिक्रीड है, और उसी के लिए अल्लाह जो है वो गुमराह करता है. प्रॉब्लम ये है, अगर इस गुमराह वाली आयत को निकाल दो, हदायत और गुमराह वाली आयत को निकाल दो तफसीर के कॉन्टेक्स्ट में से, गेम खत्म हो जाती है. यू हैव नथिंग. तब आप जो मर्जी जलेबी बना लो. इस आयत को इसीलिए उसने कन्वीनियंटली तफसीर में से गायब कर दिया. तो आई हैव फिनिश्ड हिम. नाउ साहिल भाई आप कर लें, क्योंकि मैं अब इससे ज्यादा जलेबी नहीं सह सकता. हाँ नहीं, मैं उनको वो इन्होंने कहा कि ये कुत्ता इतना कहना जो है, चेकमेट भाई, जो तुम्हारे इस्लाम को और कुरान को ना माने, तुम्हारी आइडियोलॉजी को ना माने, उसको कुत्ता कहना सही है? चेकमेट भाई. हाँ भाई. जो तुम्हारे कुरान को ना माने, तुम्हारे अल्लाह को ना माने, तुम्हारे इस्लाम की बातों को ना माने, मिसाल दिए हो. हाँ, मिसाल के तौर पे ही सुनो ना. हाँ सही है. हाँ सुनो ना, सही है. अच्छा, अगर मैं उसी तरह, चूंकि आप मेरी आइडियोलॉजी को नहीं मान रहे और आपके तकी उस्मानी मेरी आइडियोलॉजी को नहीं मान रहे या मेरी लॉजिक को नहीं मान रहे, क्या मिसाल के तौर पे मैं भी आपको कुत्ता और सुअर बोलूं? कि आप कुत्ते और सुअर और गधे की तरह है कि आप लोगों का दिमाग नहीं चलता? चलेगा? यहाँ पे सच्चाई की बात है. यहाँ पे सच्चा हाँ, सच्चा वो तुम्हारे लिए सच्चा है ना, मेरे लिए कुरान है. चेकमेट साहब देखो, वो तुम्हारे लिए सच्चा है,
ٹھیک ہے وہ آپ کی بیوقوفی ہے بھائی, وہ آپ کی بیوقوفی ہے جو آپ اپنے آپ کو بھائی سچا مان رہے پھر ہم کہتے ہیں کہ پھر آپ کی بھی چیک میٹ صاحب, سچے پھر ہیں ہم نہیں, کہتے ہیں کہ سنو نا, پھر ہم کہتے ہیں کہ وہ جو جس نے لکھا ہے اس کی بھی بیوقوفی ہے, اور جو یہ مان رہا ہے وہ بھی اول درجے کا بیوقوف ہے. آپ ایسے نہیں کہہ سکتے. کیوں؟ کیوں اسلام نہیں کہہ اتنی سکتا؟ تیزی سے بڑھ رہا ہے. بڑھ رہا ہے. دیکھو یہ تمہارے لیے ایک سپر چیٹ آیا ہے. الحمدللہ. ہاں سنو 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 آپ کس کو مانتے چیک ہیں؟ میٹ آپ کس کو مانتے ہیں یہ بولو. چیک میٹ. COVID has spread all over the world. Then COVID is the best thing happened to humankind. ہاں اچھی ہے, مثال اچھی ہے, بہت اچھی ہے. سچائی بڑھ رہی ہے, لیکن جو بیماری بڑھی نا, جو مائنس سوچ رکھتے ہیں نا ان کے لیے کووڈ ہی رہتا ہے. ہاں وہی کہہ رہا. تو جو تم لوگ الحمدللہ سنو نا پیارے بھائی, تم لوگ کی بھی جو بیماری بڑھ رہی ہے, ٹھیک ہے, بیماری ہماری نہیں بڑھ رہی ہے بھائی. دیکھو بڑے ہمارے نزدیک بیماری ہے, وہ بڑے ہمارے نزدیک بیماری ہے, اپنگتا ہے, وہ بیماری اور اپنگتا ہے, دماغی اپنگتا. تمہارا سوچنا وہ تمہاری بیماری ہے, ٹھیک ہے. ایگزیکٹلی. لیکن کیا دیکھو پرابلم یہی ہے چیک میٹ, تم لوگوں کا پرابلم یہی ہے, اور تمہارے اسلام کا پرابلم یہ ہے کہ یہ نفرت والی کتاب ہے. اگر کوئی آپ کی آئیڈیالوجی نہ مانے, اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ اس کو کتا, سور, ڈنگر یہ سب کہنے لگے. یہی تو نفرت ہے نا, کہ جو میری نہ مانے وہ کتا, سور. وہ تو مثال ہے بھائی, وہ تو مثال ہے. ہاں تو میں بھی مثال کہتا ہوں کہ جس نے بھائی میں, ہاں تو میری مثال بھی صحیح ہے کہ آپ بھی کتے سور سے زیادہ گئے گزرے ہو. کتا اور سور تو بھی, کتا اور سور تو بھی دماغ لگا لیتا ہے. سنو, کتا سور یہ لوگ بھی جب راستہ اس طرح کراس کرتے ہیں نا, تو یہ لوگ دماغ لگا لیتے, دیکھتے آگے پیچھے گاڑی آ رہی کہ نہیں آ رہی ہے. آپ لوگ اس سے بھی گئے گزرے ہو, آپ لوگ تو دماغ ہی نہیں لگاتے. جیسا بتایا گیا ویسا کرتے ہو. اچھا پاگل اپنے آپ کو کیا آپ کا اللہ یہ نہیں کہتا کہ جب اللہ اور اس کے رسول کی بات آ جائے تو اس کو, جب اللہ اور اس کے رسول کی بات آ جائے تو آپ کا یہ حال ہونا چاہیے کہ آپ نے سنا اور آپ نے مانا. کیا جب اللہ اور اس کی رسول کی بات آ جائے تو مومنوں کا کام کیا ہوتا ہے؟ ہم نے سنا, سمعنا, ہم نے سنا, واطعنا, اور ہم نے اطاعت کی. کیا آپ کو قرآن نے یہ نہیں سکھاتا ہے؟ مطلب آپ لوگ جانور سے بھی گئے گزرے ہو, جانور تو اپنا دماغ چلا لیتا ہے راستہ اس طرح کراس کرتے وقت. وہ آپ لوگوں کی بات ہو رہی ہے وہاں پہ. بات کس کی ہو رہی ہے؟ جو اسلام کو ابھی آپ نے مانا یہ بات چھوڑ چکا ہے. اچھا تو ایک منٹ چیک میٹ, جو اللہ اور اس کے رسول بتا دے, سنو چیک میٹ سنو, جو اللہ اور اس کے رسول بتا دے, کیا آپ اس میں اپنا دماغ چلا سکتے ہو؟ نہیں. تو آپ کتے اور سور سے بھی گئے گزرے نکلے کیا نہیں نکلے؟ میں کہاں نکلا, آپ نکلے. آپ ان کی بات کو نہیں مان رہے. آپ دماغ نہیں لگا رہے, ہم تو دماغ لگاتے بھائی. وہی تو اللہ, وہی تو میں بھی وہی کہہ رہا ہوں, وہی تو کہ آپ لوگ سور اور کتے اور کوئی بھی جانور سے آیت میں آپ کی بات ہو رہی ہے, دماغ نہیں لگاتے. آپ نے بھی خود بولا. اتنی اچھی آیت کو نہیں سمجھ رہے آپ لوگ. بات کس پہ ہو رہی ہے؟ یہ ہنسی ہے نا میرے کو, مطلب ایک دم زبردست ہار کی. اس کا ہم الگ سے پارٹ لگائیں گے, ٹینشن نہیں لینا. تھینک یو ٹھیک ہے, لگائیے, ایڈٹ کریے, وہاں پہ جنتا کیا ہے سمجھ جائے. اپنی اپنگتا پہ اب جو ہے نا ماتم کرتے بیٹھنا آپ. ٹھیک ہے, جی چلو تھینک یو. جی یار مزہ سائل یہ ہے کہ بندہ اپنی مرضی کی بندے کی تفسیر لا رہا ہے, اور وہاں پہ بھی کتا ہو کے گیا. ہاں, اور اس نے مانا بھی ہم لوگ دماغ نہیں چلاتے, وہ خود بول کے گیا. تو بھائی اچھا میرے کو ایک بات بتاؤ ایڈم, جو جانور ہوتے ہیں وہ دماغ لگاتے ہیں نہیں لگاتے اپنا؟ کتا بہت دماغ لگاتا ہے یار, ان سے تو بہت زیادہ دماغ لگا لیتا ہے. ان کو کتا کہنا کتے کی, ان کو کتا کہنا کتے کی صلاحیت ہے, بلکہ تقی عثمانی کو کتا نہیں میں کہنا چاہتا اصل میں. بھائی اس کی شکل دیکھو تو ویسے ہی پتہ نہیں کیسی لگ رہی ہے. کبھی اس نے کبھی میرے خیال میں مدرسے کے علاوہ کوئی اور رخ نہیں کیا. اینڈ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے اتنا چلاک ہے کہ تفسیر میں سے ایک پوری آیت ہی غائب کر دی ہے سالے نے. اپنی مرضی کی تفسیر بنانے کے لیے وہ اللہ کے گمراہ کرنے والی آیت نکال ہی دی ہے بیچ میں سے. حد ہو گئی یار, بغیر کی بھی انتہا ہوتی ہے.
चलो नेक्स्ट कॉलर ले लेते हैं यार। थैंक्स टू द इंटरनेट, अगर आपको कोई पीडीएफ नहीं भी है ना तो आप टक करके डाउनलोड कर सकते हैं। यही तो गेम है यार।